अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे और नावल्स पढ़ रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज मैं आपके साथ जो नावल शेयर करने लगी हूँ उसका नाम है चाँद तक चल साथ मेरे, और इसे एमन ने लिखा है। बहुत ही अच्छा नावल है, उम्मीद है कि आपको भी पसंद आएगा। नावल की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी नावल अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए बढ़ते हैं नावल की तरफ। असूल तो ये होना चाहिए, जो सालन बनाए बर्तन भी उसे ही धोने चाहिए। सिंक पर झुका वजूद जो जली हुई देचकी मांजते हुए खुद भी जल भुन रहा था, बोला, बिल्कुल ठीक, और जो गंदा गंद डाले उसे ही फर्श चमकाना चाहिए। फर्श पर पोछा लगाते वजूद ने दहाई दी। हाँ, सबको अपने कपड़े भी खुद धोने चाहिए। किचन के पिछले दरवाजे के पास वॉशिंग मशीन लगाए एक और वजूद मैदान में कूदा। क्यों क्यों क्यों? डस्टिंग करता वजूद तड़प कर सीधा हुआ। ये इसके लिए सबसे नापसंदीदा काम था। अरे तुम लोगों ने अभी तक अपना काम ख़त्म नहीं किया, ऊपर से मज़ीद 3 अफराद अ, नीचे उतरे। देख लो, हम जीत गए, हालांकि हमारी तादाद कम थी। बड़ा तीर मार लिया है तुम लोगों ने तो। हमारा काम देखो और अपना काम। बर्तन धोता वजूद तो कुछ ज़्यादा ही थका हुआ था। आधे बर्तन अधूरे छोड़कर लॉन्च के सोफे पर नीम दराज हो गया। मासी मुसीबतें, तुम्हें तो हर काम ही बड़ा लगता है। ऊपर से आए अफराद में से एक बोला तो दूसरे ने उसकी तारीफ करते हुए कहा, हर काम नहीं बल्कि सिर्फ वो काम जो उसने करना हो। अच्छा। सोफे पर नीम दराज वजूद तड़प कर सीधा हुआ। तो फिर ठीक है, कल से बर्तन तुम धोना। ओके, और कल से ऊपर के सारे कमरों की डस्टिंग और हर इतवार को तमाम कमरों के बाथरूम और वार्डरोब आपके ज़िम्मे। अरे वाह, मैं क्यों करूँ ये सारे काम? क्योंकि मेरे ज़िम्मे भी यही काम है। अब अगर आपके हिस्से के काम मैंने ले लिए हैं तो मेरे हिस्से के सारे काम आपको करने हैं। और हाँ, साथ में शाम की चाय भी बनानी है, हफ्ते में 4 दिन। उसने सारी तफसील बताई। बस बस बस, मेरे ज़िम्मे जो काम है मैं वही बहुत है। सॉरी। सवारी मरे मरे सॉरी मरे मरे कदमों से उठकर चलती हुई वापस किचन में गुरूब हो गई। ओहो भाई, तो इनका इनका रोज़ का मामूल है। चलिए इससे तारुफ हासिल करते हैं। मुकम्मल तारुफ के लिए आपको घर के बाहर आना पड़ेगा। हाँ जी, तो जो ये सिल्वर ग्रे कलर का गेट है ना, चलिए बिस्मिल्लाह करें और अंदर कदम रखें। सुरख पत्थरों की रोशनी इस गेट से शुरू होती है और दूसरे गेट तक जा पहुंचती है। वो देखिए ज़रा, वो बंगले के दाएं जानब कौन है भला? चलें पहले इनसे ही तारुफ हासिल करते हैं। बस आइंदा मैंने कपड़े नहीं धोने। गज़ब खुदा का, पूरे हफ्ते के कपड़े धोना कोई आसान बात है? वो भी पूरे 8 लोगों के। बस ख़त्म। ये ऐलान करने वाले वड़ाइच साहब के चौथे नंबर वाले बेटे उमैर साहब हैं, जो खालस धोबियों वाले अंदाज में कपड़े पटक रहे हैं और साथ साथ ज़ोरों शोर से बड़बड़ा रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं। ये तो किचन है, और बर्तनों पर अपना गुस्सा निकालते हुए इस घर के दूसरे नंबर वाले सपूत शहरियार साहब हैं। बर्तनों से उन्हें खुदा वास्ते का वैर है, मगर वो ये काम छोड़ना भी नहीं चाहते। क्यों? ये तो शहर साहब ही जाने। चलें और आगे चलते हैं। ये तीसरे नंबर वाले मसूफ बहुत बर्दाश्त हैं। गंदगी इनसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती, सो पोछा लगाना उनकी पार्ट टाइम हॉबी है। और ये जो लॉन्च में सोफे पर अफराद बैठे हैं, इनमें दाएं हाथ पर चैनल सर्चिंग करते हुए मसरूफ़ वडाइच साहब के अहद और सबसे बड़े साहबजादे आफाक वडाइच हैं। उनके साथ ही ये जो केमिस्ट्री की किताब में मुंह घुसेड़े रट्टा लगाने में मसरूफ़ है, ये सबसे छोटे मियाँ यानी सबसे छोटे साहबजादे आसम वडाइच हैं। और ये जो दूसरे सोफे पर बैठे हुए मुसलसल मैगजीन खंगाल रहे हैं, ये हैं कासम वडाइच। नहायत मुँह फट वाक़या हुए हैं मसरूफ़। अरे अरे, ज़रा देख कर, कोई डंडा लेकर आ रहा है। डरे नहीं। अरे भाई, जाले उतारने इस डंडे से आपको थोड़ी मारना है। लेकिन ये है कौन? हाँ, अब समझ आई आपकी हैरानगी की वजह। अरे साहब, इतने अच्छे नहीं कि एक वक्त में 2 काम करें। भाई ये तो अपने अजीज़ साहब हैं, उमैर के जुड़वा भाई। सब चंद मिनट छोटे हैं उमैर साहब से, सो इनका नंबर 5वां बनता है। शक्लन शक्लन भी जुड़वा और आदतन भी जुड़वा। हद से ज़्यादा शैतानी दिमाग रखते हैं ये दोनों भाई। और कासम से इन दोनों की नहीं बनती, क्योंकि कासम साहब को तो मर्ज़ लाहक है हर रास पेच चौराहे पर फोड़ने का। तो भला ऐसे बंदों के साथ उनका गुजारा हो सकता है? गुसर गुसर सारे ये तो देखें भला, कौन है कमीज धोती के साथ हवाई चप्पल पहने, एक बाजू में अचार वाला मर्तबान ऐसे जकड़े हुए जैसे ज़रा सी गिरफ्त ढीली हुई तो मर्तबान साहब छलांग लगाकर ये जा वो जा हो जाएंगे, और दूसरे हाथ से अपनी धोती संभालने में मसरूफ़। ओहो, कुछ गलत मत सोचिए। बादब बामलाइजा होशियार। हाँ, ये हैं इस घर के सरबराह चौधरी शहराज वड़ाइच साहब।
अरे आप तो बेहोश होने लगे, ये तो भाई ऐसे ही हैं। उसके इम्तिहान को देखकर मेरे को तो आग ही लग गई। पागल समझा हुआ है मुझे, उल्लू का पट्टा हूँ, गधा हूँ मैं, जो भी समझ लो। अब मैं तो कुछ नहीं कर रहा ना। वो मुस्कुराया और फिर टीवी की तरफ मुतवज्जो हो गया। तुमने कहा था कि वो लड़की हमारे डिपार्टमेंट की तरफ आ रही है। वो कमर पर हाथ टिकाकर उसके ऐन सामने खड़ा था। हाँ तो फिर झूठ क्यों बोला तुमने? मैंने झूठ नहीं बोला, वो सच में मुझसे रास्ता पूछ कर गई थी। हो सकता है रास्ता समझ में ना आया हो, तो तुमने बदला लिया है ना मुझसे। मेरे को यकीन नहीं आया था। किस बात का? अजीज़ ने नासमझी से उसकी तरफ देखा। जो लड़की मैंने तुम्हारी तरफ भेजी थी वो भी तुम तक नहीं पहुंची थी, इसलिए उसने मशकूक नज़रों से अजीज़ को घूरा। ओहो नहीं भाई, मैंने कोई बदला नहीं लिया। वाकई मुझसे एक वाइट और पर्पल कपड़ों वाली लड़की ने मुझसे ही हमारे डिपार्टमेंट का पूछा था। हैरत है, फिर वो मुझे नज़र क्यों नहीं आई? उमर पर हैरान परेशान था। आज वो अस्पताल से जल्दी फारिग हो गया तो उसे ख्याल आया कि उसने इस दिन वाली सेल घर की चीज़ें वापस करनी थी। ओह शिट, उसने अपने माथे पर हाथ मारा। हो सकता है उसे इन चीज़ों की ज़रूरत हो और मैं लेकर बैठा हुआ हूँ। उसने गाड़ी में ही बैग रखा हुआ था ताकि जब भी वक़्त मिले तो वो उसे लुटा सके। उसने हाथ बढ़ाकर पिछली सीट से बैग उठाया और उसका आईडी कार्ड निकाल कर ड्रेस देखने लगा। इस इलाके का उसने सिर्फ नाम ही सुना हुआ था। काफ़ी गुंजानाबाद इलाका था। उसे ड्राइविंग में मुश्किलात पेश आ रही थी। कई दफ़ा उसका दिल चाहा पर बाहर में जाए उसकी चीज़ें, मगर उसकी फितरत ने उसे ऐसा करने न दिया। आखिरकार रास्ता पूछ-पूछ कर वो एक मोहल्ले तक तो पहुंच गया, मगर घर ढूंढने में उसे अभी तक दुश्वारी का सामना था। गाड़ी का उसे काफ़ी दूर ही रोकनी पड़ी थी। जहाँ वो यहाँ वो जिससे भी सबा के घर का पूछता, वो उसको 1 मिनट के लिए सर से पाँव तक घूरता और फिर आगे बढ़ जाता। फिर आखिर उसे मतलूबा मकान मिल ही गया। वो दरवाजे पर पहुंचा तो वहाँ 15-16 साल का एक लड़का खड़ा था। फहद ने इससे पूछा, मिस सबा यहीं रहती हैं? लड़के ने इस बात में सर हिलाया, फिर अजीब सी नज़रों से उसका जायज़ा लेने लगा। फहद को उलझन महसूस हुई। उसने फिर कहा, मुझे मिस सबा से मिलना है। लड़का अंदर चला गया। उसे गए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि फहद को घर के अंदर से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं। अभी वो इस पर गौर कर ही रहा था कि अचानक उसी घर के दरवाजे से एक औरत ने एक लड़की को बुरी तरह धक्का देकर बाहर फेंका। वो लड़की लड़खड़ाती हुई फहद के कदमों में आ गिरी। फहद घबराकर एक कदम पीछे हटा। इसने औरत की तरफ देखा। वो औरत इस लड़की पर बुरी तरह चीख चिल्ला भी रही थी। गालियाँ और गसुनों का एक तूफान था जो बरस रहा था। इसी दौरान उसकी आवाज़ें सुनकर मोहल्ले के कुछ लोग भी जमा हो गए थे। इनमें हर उम्र की औरत और मर्द शामिल थे। फहद झुका। उसने लड़की को कंधों से थाम कर उठाया। वो लड़की बुरी तरह रो रही थी। गिरने से उसकी पेशानी जख्मी हो गई थी और खून बह रहा था। फहद उसे पहचान गया। वो सबा थी। उसके जिस्म पर मजीद कई चोटों के निशान भी थे। इस औरत ने उसे धक्का देने से कबल इस पर खासा तशद्दुद भी किया था। बगैरत बेहया, तू इसी के लिए मेरे भाई से शादी नहीं कर रही थी? औरत ने दांत पीसकर फहद की तरफ इशारा किया। फहद बुखला गया। वो अभी तक सबा को पकड़े खड़ा था। उसने घबराकर जल्दी से अपने हाथ उसके कंधे से हटाए। मजमा अजीब सी नज़रों से फहद को देख रहा था। फहद को कुछ मलामती आवाज़ें भी सुनाई दी। सूरज से तो बड़ा शरीफ दिखता है। फहद का हलक खुश्क हो गया। उसने बेबसी से मजमे की तरफ देखा, फिर उस औरत को। जा जा ले जा अपनी सगी को, मेरे घर में इसके लिए कोई जगह नहीं है। इस औरत ने सबा को धक्का दिया और घर का दरवाज़ा बंद करने लगी। सबा बिजली की तरह उसकी तरफ बढ़ी। खुदा के लिए अम्मा, ऐसा ना करो, रहम करो मुझ पर अम्मा, मुझे ना निकालो। वो इस औरत की टांगों से लिपट गई, मगर इस औरत ने उसे फिर इतने ज़ोर से धक्का दिया कि उसका सर दरवाजे की चौखट से टकराया और माथे पर एक और कट लग गया। वो चकराकर गिरी और होशो हवास से बेगाना हो गई। परे मर, उसे एक मोटी सी गाली देकर औरत ने दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की। फहद की बर्दाश्त बस इतनी ही थी। ये आप क्या कर रही हैं? उसकी आवाज़ पर सब उसकी तरफ मुतवज्जो हो गया। इस औरत का हाथ भी रुक गया। देखा, मैं कहती थी ना, ये आवारा बदचलन कहीं ना कहीं मुंह काला करके आई है। अब देख लिया ना सब ने अपनी आंखों से। आ गया इसका सगा। वो औरत तकरीर करने वाले अंदाज में जैसे पूरे मजमे से खिताब फरमा रही थी। फहद का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। मोहतरमा अपनी ज़ुबान को कंट्रोल में रखे। ये ना हो कि फहद का गुस्से से बुरा हाल था। ख्वामख़ा ये औरत सबा को उसके साथ नथी कर रही थी। उसने एक नज़र फिर सबा को देखा। मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो जाएगी। बर्दाश्त तो मेरी ख़त्म हो चुकी है। ले जाओ अब अपनी इस मरतबा मोटी सी एक और गाली इस लड़की का नसीब थी। बस, फहद ज़ोर से चिल्लाया। खबरदार, अब एक लफ्ज़ भी और कहा। उसने उंगली उठाकर उसे खबरदार किया तो वो औरत, जो पहले ही उसके हुलिये से मरूब थी, एक लम्हे के लिए खामोश हो गई। फिर कुछ बड़बड़ाते हुए ज़ोर से दरवाज़ा बंद कर दिया। और तुम लोग,
सब तमाशा देखने के लिए आए हो, कोई रोकता क्यों नहीं इन्हें? इंसानियत नाम की कोई चीज़ है तुम लोगों में या नहीं? लेकिन नहीं, तुम लोगों तो इंसान कहलाने के भी लायक नहीं हो, बेहिस। उसने मुड़कर पूरे मजमे को लताड़ा तो लोग उल्टा उस पर चढ़ दौड़े। तुम इस तरह एक लड़की की इज्जत से नहीं खेल सकते। एक बुजुर्ग गर्जे, अगर जान अजीज़ा तो अभी इससे निकाह करो। फहद बुखला गया। अजीब जाहिल लोग थे, कोई उसे सुनने को तैयार ही नहीं था। जी, उसने एक बेबसी नज़र बेहोश पड़ी सबा पर डाली। वो होश में होती तो उनकी गलतफहमी दूर भी करती। हाँ हाँ, तुम समझते हो इस लड़की का कोई नहीं है, तो तुम जो चाहे कर सकते हो। निकाह तो तुम्हें अभी और इसी वक्त करना होगा। एक और आवाज़ आई, मगर मैं तो नहीं उन्हें जानता तक नहीं। उसने कमज़ोर सी सदा एहतजाज बुलंद की। जानता नहीं तो उसके घर क्यों आया था? मैंने तुझे खुद उसके दरवाजे पर खड़ा देखा है। बोल क्यों आया था? एक जोशीले नौजवान ने फहद को कॉलर से पकड़कर झटका दिया तो फहद के हाथों से सबा का वॉलेट गिर गया। गिरने के साथ ही वॉलेट खुल गया और सबा का शनाख्ती कार्ड बाहर झांकने लगा। अब ये फहद की बदकिस्मती ही थी कि कार्ड का जो हिस्सा बाहर आया इस पर सबा की तस्वीर जगमगा रही थी। नौजवान ने फहद का गिरबान छोड़ दिया। उसने झुककर शनाख्ती कार्ड उठाया और सबा की तस्वीर उसकी आंखों के आगे लहराकर तंजिया अंदाज में बोला, अब भी कहोगे उसे नहीं जानते? वो मैं यही तो वापस करने आया था। फहद हकलाने लगा। और ये तेरे पास जादू से चल कर पहुंचा है? नौजवान ने फिर शनाख्ती कार्ड लहराया। अब शराफत से निकाह कर लो, वरना अपने कदमों पर चल कर जाने के काबिल नहीं रहेगा। फहद के पास कोई चारा न था। निकाह के इंतजामात होने लगे। इसी दौरान सबा को भी होश आ गया था, मगर किसी ने उसका एहतजाज भी नहीं सुना। नाचारों दोनों को निकाह करना ही पड़ा। सिर्फ 3 घंटे गुजरे थे और उसकी ज़िंदगी ने कैसे पलटा खाया था कि वो खुद भी हैरान रह गया था। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरह के हालात उसके साथ पेश आ सकते हैं। सबा से निकाह तो उसने कर लिया था, मगर इससे आगे का नहीं सोचा था। आते वक्त वो अकेला था और जाते वक्त उसने एक नज़र उसे देखा जो रुख मोड़े बाहर देख रही थी। कौन कह सकता था कि गाड़ी में सफ़र करते ये वजूद किसी रिश्ते में बंधे हुए हैं। वो दो अजनबियों की तरह थे। वो उसे लेकर सीधा एक प्राइवेट हॉस्पिटल में गया। हम यहाँ क्यों आए हैं? सबा ने पूछा और पहली बात ही जो उसने उससे की थी वो गाड़ी से उतरते उतरते रुक गया। फिर दूसरी तरफ से आकर उसे सहारा देकर उतरते हुए बोला, क्योंकि मोहतरमा फ़िलहाल आपके लिए यही सूटेबल जगह है, इसके बाद कहीं का सोचेंगे। आखिर में उसका लहजा खुद ब खुद शरीर सा हो गया था, जिस पर वो खुद भी हैरान था। इस प्राइवेट हॉस्पिटल में उसका डॉक्टर होना काम आया था, वरना जितनी चोटें सबा को आई थी अच्छा खासा पुलिस केस बन सकता था। उसे हॉस्पिटल में एडमिट कर लिया गया। मगरिब की अजान हो रही थी जब कासिम की कॉल आई, भाई आप कहाँ हैं और आप कहाँ हैं? के जवाब ने उसे परेशान कर दिया। फौरी तौर पर उसने उसे टालने के लिए कह दिया कि वो इस वक्त किसी दोस्त के साथ है, मगर अब एक बहुत बड़ा सवालिया निशान उसके सामने था, साबा की सूरत में। वो परेशानी के आलम में रूम में ही टहलने लगा। आप मेरी वजह से परेशान है जी? सबा जो काफ़ी देर से उसे टहलते हुए देख रही थी पूछी बैठी। वो चौंका। नहीं तो हाँ नहीं, वो उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। सबा हैरत से उसे देखने लगी। असल में उसने फैसला किया कि पहले उसे अपने बारे में सब कुछ बता दे। मेरे बारे में तो तुम्हें कुछ नहीं मालूम। हम लोग 7 भाई हैं। हमारी मम्मा का इंतकाल काफ़ी अर्सा पहले हो गया था। डैड ने हमें माँ बाप और बाप बनकर पाला है। माशाल्लाह हम सब भाई उनकी वजह से ही अपनी अपनी फील्ड में कामयाब हुए हैं। मैं खुद एक इंजीनियर हूँ। हम सब भाई को कोई काम भी उनके इल्म में लाए बगैर नहीं करते। मुझ जाके ये शादी ही कर लें। उसने अपनी परेशानी बताई। फिर अब सबा ने पूछा, वही तो मैं समझ नहीं आ रहा। सोफे पर बैठे हुए उसने परेशानी मसली। मैं आपको एक मशवरा देना मशवरा डरते डरते कहा तो फाद सर उठाकर उसे देखने लगा। अगर आप मुझे दारुल माल में छोड़ आए हैं अभी तो किसी को भी नहीं मालूम है, और किसी को मालूम हो गया भी तो वो रुक रुक कर नज़र झुकाकर अपनी बात मुकम्मल कर रही थी। जस्ट अ मिनट, फ़ाद ने उसे टोका। प्लीज़ अपने जहन से ये ख्याल तो निकाल दो कि मैं तुम्हें छोड़ दूँगा। अब तुम तो को मेरे साथ ही रहना है, सो इसके अलावा कोई हल है तो बताओ। फ़ाद की इस बात पर वो पूरी आंखें खोलकर उसे देखने लगी। उसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि इस अमीरज़ादे ने उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया था, वो भी खुशी। इसलिए उसने ऐसा मशवरा दिया था, मगर फ़ाद के जवाब ने उसे हैरत में डाल दिया था। क्या दुनिया में अभी भी अपनी बात निभाने वाले थे? हेलो मिसिस, माना कि मैं हैंडसम हूँ, मगर इतना कि मेरे अपनी ही मिसिस मुझे देखकर खो जाए ये मुझे आज ही पता चला है। फ़ाद ने उसकी आंखों के आगे हाथ लहराया। उसकी बात पर सबा झिप गई।
اوکے مسز، پھر کل ملتے ہیں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ 2 دن رہ گئے ہیں رمضان آنے میں اور ہم نے کوئی تیاری ہی نہیں کی، عمیر نے کہا۔ اس وقت وہ لانچ میں تھا۔ عمیر پیاز کاٹ رہا تھا، آفاق لہسن چھیل رہا تھا اور شہریار آلو چھیل رہا تھا۔ اس رمضان کی کون سی تیاری کی جاتی ہے؟ تیاری تو عید کی ہوتی ہے، عزیز نے حیرت سے کہا۔ سب لوگ کرتے ہیں، ہم کیوں نہیں کرتے؟ پھر وہی مرغی کی ایک ٹانگ کی مانند عمیر نے اپنا سوال دہرایا، مگر ذرا گھما کے، ساتھ ہی اپنی آنکھیں صاف کیں۔ او بھائی میرے، کون سی تیاری کرنی ہے تجھے رمضان کی؟ شہریار نے اٹھا کر پوچھا۔ السلام علیکم، کیا ہو رہا ہے بھائی؟ فہد لاؤنج میں داخل ہوا تو تینوں اسے گھور کر رہ گئے۔ کہاں تھے اتنی دیر سے؟ آج تو جلدی فری ہونا تھا نا تمہیں؟ شہریار نے پوچھا۔ ایک کام نکل آیا تھا اس لیے دیر ہو گئی، اس نے جواب دیا، اور صوفے پر ڈھیر ہو گیا۔ تمہیں یاد ہے کہ آج سالن بنانے کی باری تمہاری تھی؟ آفاق نے پوچھا۔ اوہ میں بالکل بھول گیا تھا، سوری۔ اب جا کر اس نے دیکھا کہ وہ کیا کام کر رہے ہیں اور ساتھ ہی اسے پیاز کی جلن آنکھوں میں محسوس ہوئی۔ قاسم نے تمہیں کال بھی کی تھی؟ عمیر نے کہا۔ ہاں آئی تھی کال۔ یار یہ پیاز تو کچن میں ہی کاٹا کرو، فہد نے ٹائی کی گرہ ڈھیلی کرتے ہوئے کہا۔ ہاں تو جا کر خود کاٹ لو نا، اس نے فوراً چھری رکھ دی تو فہد نے منہ بنا لیا۔ میں جب بھی رمضان کی تیاری کی بات کرتا ہوں ہمیشہ سب موضوع چینج کر دیتے ہیں، عمیر نے دہائی دی۔ اور یار کون سی تیاری کی بات کر رہے ہو؟ رمضان کی یا تیاری کرنی ہے؟ کس قسم کی؟ فہد نے پوچھا۔ بھائی جیسی سب کرتے ہیں، گھر صاف کرتے ہیں، کچھ چیزیں بنا کر فریز کرتے ہیں تاکہ رمضان کے ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزار سکیں۔ او بھائی ان بھائیوں کی سب سے اچھی عادت یہ تھی کہ کوئی بھی روزہ خور نہیں تھا۔ قاسم اور شہریار تھوڑے نخرے کرتے تھے مگر روزے چھوڑتے نہیں تھے۔ یہ اچانک تمہیں کہاں سے ایسا خیال آ گیا؟ عزیز سے یہ بات ہضم نہیں ہوتی تھی۔ وہ میں اس دن حماد کے گھر گیا تھا تو اس کی امی کہہ رہی تھی۔ او تو تمہیں وہاں سے یہ خیال آیا؟ اچھا تو وہ کیا کیا بنا کر فریز کر رہی تھی؟ شہریار نے پوچھا۔ سموسے، کباب اور بہت کچھ۔ وہ سب سوچنے لگے جبکہ فہد آلو لہسن اور پیاز اٹھا کر کچن کی طرف چلا گیا۔ تو ٹھیک ہے، ہم بھی رمضان کی تیاری کرتے ہیں، آفاق نے بولنے سے میں پہل کی۔ کل تو چھٹی ہے ہی اور پرسوں خود چھٹی کر لیتے ہیں اور ان 2 دنوں میں ہم سے جو تیاری ہو سکی وہ کرتے ہیں۔ عزیز نے بھی بھائی کی بات سے اتفاق کیا تھا۔ اگلے دن عمیر اور شہریار بازار گئے رمضان کی خریداری کے لیے۔ ان کے پیچھے باقی بھائیوں نے مل کر گھر کی صفائی ستھرائی کی، پورے کسرلا کی پوری تفصیلی صفائی کی گئی۔ شہراز صاحب اپنے بچوں کا جوش و خروش دیکھ کر خوش تھے اور بساط پھر ان کی مدد اور بھرپور حوصلہ افزائی بھی کر رہے تھے۔ 5-6 گھنٹے لگا کر شہریار اور عمیر واپس آئے تو لدے پودے تھے۔ اف، میرا خیال ہے کہ اب کھانا پکانے کا کام کل پر ہی چھوڑ دیا جائے، عمیر نے کہا۔ وہ سب اب فریش ہو کر شام کی چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ فہد نے تحقیق کی۔ بس کل صرف کچن کا کام ہی ہوگا، سب مل کر کریں گے تو جلدی ختم ہو جائے گا۔ یار قسم سے یہ زنانہ قسم کے کام کر کر کے تو میں تنگ آ گیا ہوں، شہریار نے منہ بنایا۔ سچی یہ عورتوں والے کام کر کر کے میں تو خود کو عورت ہی سمجھنے لگا ہوں۔ اور اس وقت فہد کو یاد آیا کہ ایک عدد عورت کو وہ بھی ہاسپٹل چھوڑ کر آیا ہے اور جیسے کل شام سے بھلا ہوا ہے۔ بھائی املی والی چٹنی بھی بنا لیں گے نا؟ اتنی دیر سے خاموش قاسم نے سوال کیا۔ املی کی چٹنی؟ عزیز نے پوچھا۔ او ہاں مجھے بہت پسند ہے، پلیز بنا لیں گے نا؟ لیکن اس نے سب کی طرف دیکھا۔ ہمیں تو بنانی نہیں آتی۔ پھر آصف نے سوالیہ نظروں سے اپنے بھائیوں کی طرف دیکھا۔ یار کسی سے ریسیپی پتہ کر لیتے ہیں نا؟ شہریار نے تجویز پیش کی۔ فہد کو اب ہاسپٹل جانے کی جلدی تھی سو وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ انسان چاہے ساری دنیا کو بھول جائے مگر اپنی بیوی کو، وہ بھی نئی نویلی، اگر پرانی ہو تو بھی پھر کوئی بات ہے مگر نئی بیوی کو کیسے بھول سکتا ہے؟ مگر ڈاکٹر فہد صاحب ایسے ہی واقعہ ہوئے تھے اور ابھی بھی اسے یاد آیا تھا کہ وہ اسے صرف 3 کپڑوں میں لایا تھا اور ان کپڑوں کی حالت بھی بہت خراب تھی۔ کم از کم اسے ان کی ضروریات کا خیال تو رکھنا چاہیے تھا۔ یہی سوچ کر اس نے گاڑی پہلے مارکیٹ کی طرف موڑ لی۔ کپڑے، جوتے، میک اپ، برش اور بھی بہت سی ضروریات کی اشیاء خرید کر وہ ہاسپٹل پہنچا۔ آئی ایم ریئلی سوری، بالکل ہی بھول گیا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے کہا۔ وہ کل کی نسبت آج بہتر لگ رہی تھی، دھلے دھلائے منہ کے ساتھ، شاید ایسے ہی ہاتھ مار کر بال بھی ٹھیک کیے تھے۔ وہ کچھ نہیں بولی تھی۔ یہ میں تمہارے لیے لایا ہوں۔ اس نے سارے شاپ پر ایک طرف رکھ دیے۔ اس کی کیا ضرورت تھی؟ اس کی آواز میں نمی تھی۔ فہد نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا ہوا، تم رو رہی ہو؟ آپ بھول گئے اور میں انتظار کرتی رہی۔ وہ رو پڑی۔ فہد بکلا گیا۔ صبا آئی ایم ریئلی سوری ایکچولی آج وہ بتاتے بتاتے رک گیا کہ آج پورا دن اس نے کیا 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 تھا۔ جالے اتارے تھے، پنکھے صاف کیے تھے، گملے صاف کیے، ٹیرس دھویا۔ وہ آج میں تھوڑا بزی تھا، جیسے ہی فری ہوا یہاں آ گیا۔ وہ بتاتے دے رہا تھا۔ کسی روتی لڑکی کو چپ کروانے کا اس کا پہلا تجربہ تھا، لہٰذا وہ بری طرح بکھلایا ہوا تھا کہ کرے تو کیا کرے۔ دیکھو پلیز چپ ہو جاؤ، فہد کی
درخواست نظر انداز کر کے اس نے اپنا رونا جاری رکھا۔ پلیز چپ ہو جاؤ نا، ورنہ کی دھمکی کام کر گئی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا مگر آنسو پھر بھی بہہ رہے تھے۔ ورنہ میں بھی رونے لگوں گا۔ فہد کی شکل واقعی رونے والی ہو گئی تھی۔ اس کی بات سن کر وہ روتے روتے ہنس پڑی۔ اوکے اب میں چلتا ہوں، کل آؤں گا، ہو سکتا ہے کل تمہیں ڈسچارج کر دیا جائے، اللہ حافظ۔ مگر دروازے تک جا کر وہ پلٹا۔ ایک بات پوچھوں؟ جی۔ صبا پریشان ہو گئی کہ نہ جانے کیا پوچھنے جا رہا ہے وہ کان کھجائے ہوئے بولا۔ تمہیں املی کی چٹنی بنانی آتی ہے؟ جی ہاں۔ وہ اسے کیا بتاتا؟ آتی تو ہے، لیکن اس عجیب سوال پر وہ حیران بھی تھی اور پریشان بھی کہ اس وقت سرتاج کو بطور خاص املی کی چٹنی کیوں یاد آ رہی ہے۔ ویری گڈ، وہ خوش ہو کر بولا۔ ایک پیپر پر لکھ دو، کہنے کے ساتھ ہی اس نے پیپر کی تلاش میں نظریں ادھر ادھر دوڑائیں، لیکن وہ ہوتا تو ملتا نہ۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے اپنا موبائل اسے پکڑا دیا۔ یہ لو، تم ساری ترکیب تفصیل سے بولتی جاؤ، اس میں ریکارڈ ہو جائے گی۔ مگر وہ اس انوکھے تقاضے پر ابھی تک حیرت میں ڈوبی ہوئی تھی۔ مسز، ایک تو تم مگر بہت کرتی ہو، پلیز جلدی سے شروع ہو جاؤ۔ پھر صبا نے ساری ترکیب ریکارڈ کر دی۔ بیچ بیچ میں جو وہ سوال بھی کرتا رہا اور وہ جواب دیتی رہی۔ چلو عاصم صاحب کا مسئلہ تو حل ہوا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس نے خود سے کہا تھا۔ او خدا کے بندے، بس کر دے، بس کر دے، چینک چینک کر میرا برا حال ہو گیا ہے۔ مگر تیرا مسالہ بن کر نہیں دیا۔ خیر یار نے امیر کو اتارا۔ کیسے لائلہ کے کچن میں اس وقت رونق لگی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر فہد صاحب سبزیاں کاٹتے ہوئے ان کی افادیت پر خاصا بور قسم کا لیکچر دے رہے تھے، اور قاسم اور عاصم کو نہ چاہتے ہوئے بھی سننا پڑ رہا تھا، کیونکہ وہ تینوں آمنے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ آفاق کہانی تک آستی نے فولڈ کیے ہوئے چکن دھو کر رکھ رہا تھا، جبکہ شہریار سارے پیس الگ الگ پیکٹ میں رکھ کر فریزر میں رکھ رہا تھا۔ عزیز بیسن چھان کر رکھ رہا تھا، جبکہ عمیر رول کی فلنگ بنا رہا تھا، جو تیاری کے تقریباً آخری مراحل میں تھی۔ وہ کافی دفعہ چیک کر چکا تھا، مگر پھر بھی کوئی نہ کوئی کمی نکل ہی آتی تھی۔ بھائی میری چٹنی، عاصم نے اسے یاد دلایا۔ چٹنی بھی بن جائے گی یار، پہلے کام تو ختم ہو جائے۔ فہد نے اسے دلاسا دیا اور ساتھ ہی اسے چٹنی والی بھی یاد آئی، اور آج تو اس نے ڈسچارج ہونا تھا۔ اس نے سوچا، او شٹ! اس نے سر پر ہاتھ مار کر کہا تو باقی سارے اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ کیا ہوا؟ آفاق نے پوچھا۔ لکڑ صاحب کو پھر کوئی کام یاد آ گیا ہوگا، شہریار نے اس کا مذاق اڑایا۔ کہا کسی پیشنٹ کو بھول گئے ہوں گے۔ قاسم نے مٹر پھینکتے ہوئے کہا۔ اوہ ہاں، مجھے ابھی جانا ہوگا۔ اس نے فوراً سبزیاں چھوڑی اور ہاتھ دھونے لگا۔ بھائی میری چٹنی، عاصم نے یاد دلایا۔ آ کر بنا دوں گا تمہاری چٹنی۔ اس کے جملے پر سب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی، جبکہ عاصم منہ بنانے لگا۔ ہسپتال سے ڈسچارج کروا کے وہ اسے ایک گرلز ہاسٹل میں لے گیا، کیونکہ فی الوقت اسے یہی بات سوجی تھی، اور صبا کے لیے مناسب ترین ٹھکانہ بھی یہی تھا۔ اسے ہاسٹل میں داخل کروا کے وہ اپنے لیے بہت بڑی ذمہ داری سے نجات حاصل کر چکا تھا۔ وہ خود تو مطمئن ہو گیا تھا، جبکہ صبا کی شکل سے ہی لگ رہا تھا کہ وہ بہت گھبرائی ہوئی ہے۔ ارے یار، گھبرا کیوں رہی ہو؟ میں ہر ہفتے آیا کروں گا تم سے ملنے، اور موقع دیکھ کر ڈیڈی سے بھی بات کرتا ہوں۔ پریشان ہونے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے۔ اوکے، ٹیک کیئر۔ وہ ہاتھ ہلاتا ہوا واپس چلا گیا۔ وہ وہیں کھڑی سوچتی رہی کہ نہ جانے اب وہ اسے یاد رہے گی یا نہیں۔ عجیب چلاوا سا بندہ تھا۔ بھائی یہ کیا کر رہے ہیں؟ فہد کچن میں اکیلا ہی مصروف تھا، جب عاصم نے اسے متوجہ کرنے کی کوشش کی، مگر وہ کانوں میں ہینڈ فون لگائے خلا میں گھور رہا تھا اور ساتھ ساتھ سامنے رکھی چیزوں کو غور سے دیکھنے لگا۔ بھائی، اس نے فہد کی آنکھوں کے آگے ہاتھ ہلایا۔ تم کب آئے؟ بچگنا ہوا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ فہد نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر اپنے ہاتھوں کو، جو پورے کے پورے املی کے رس سے سنے ہوئے تھے۔ یہ میں تمہارے لیے املی کی چٹنی بنا رہا ہوں۔ اپنے ہاتھوں کو دیکھ کر خود اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ بھائی یہ اتنے گندے طریقے سے بنتی ہے؟ عاصم نے برا سا منہ بنایا۔ جیسے بھی بنتی ہے، تم چلے جاؤ اندر، جب بن جائے گی تو آ جانا۔ فہد نے اسے وہیں سے ٹالا تھا اور املی کو چھوڑ کر اپنے ہاتھوں کو دیکھا۔ کچھ دیر دیکھنے کے بعد اس نے اپنی ایک انگلی کو زبان سے چکھا۔ اوہ ناٹ بیڈ۔ اس نے ساری انگلیاں ہی چاٹ ڈالیں۔ یونیورسٹی کے پارکنگ ایریا میں صرف ایک گاڑی کی جگہ بچی تھی۔ آج کوئی سیمینار تھا، لہٰذا کافی سارے لوگ کے باہر کے لوگ بھی آئے ہوئے تھے۔ آمنے سامنے سے آنے والی دونوں گاڑیاں ایک دوسرے کے بالکل قریب رکیں۔ ایک گاڑی میں ایک لڑکی تھی، جبکہ دوسری گاڑی میں عمیر اور عزیز تھے۔ لڑکی نے ہارن بجا کر انہیں گاڑی پیچھے کرنے کے لیے کہا۔ اور یہ تو وہی ہے جو اس دن لائبریری میں ملی تھی، عزیز نے کہا۔ اس کا ہارن سننے کی بجائے وہ لوگ اپنی گفتگو میں لگے ہوئے تھے اور تجھ سے اپنے ڈپارٹمنٹ کا پوچھ رہی تھی۔ عمیر نے اسے گھورا۔ ہاں، عزیز نے اس کے گھورنے کی پرواہ کیے بغیر سر ہلا دیا۔ ابے
गामट यही तो मुझसे लाइब्रेरी का पूछने आई थी। उमैर गुस्से से बोला, मिस्टर, अगर आपको गाड़ी में सोने का शौक है तो ये शौक कहीं और जाकर पूरा किया जा सकता है। प्लीज़ यहाँ से गाड़ी हटाएं, मेरी क्लास का टाइम हो गया है। बातों बातों में उन्हें पता ही नहीं चला कब वो लड़की गाड़ी से उतरकर उनके सर पर पहुँच चुकी थी। उसने शीशा बजाया तो वो चौंके। तो मोहतरमा, आप अपनी गाड़ी ज़रा पीछे करेंगी कि हम अपनी गाड़ी पार्क करके आपको रास्ता दे सकें। वैसे साइड से आपकी गाड़ी आराम से गुजर सकती है। उमैर मज़े से बोला, मुझे रास्ता नहीं चाहिए। वो जलाकर बोली, तो क्या दिल चाहिए? यूँ खड़े खड़े उमैर ने मसनूई हैरत का मुजाहरा किया। अजीज़ ने उमैर को इस बकवास पर घूरा। वाट, दिमाग दुरुस्त है आपका? वो लड़की उछल ही पड़ी। क्यों, आपको ठीक करना आता है? उमैर चहका और अजीज़ को यकीन हो गया कि वो वाकई उसका दिमाग ठीक कर देगी, क्योंकि इस लड़की का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। जी हाँ, बहुत अच्छे तरह, और आप जैसों का तो मैं फ्री में ही कर देती हूँ। हाँ हाँ, इडियट, रास्ता दो, मुझे गाड़ी पार्क करनी है। अरे हेलो मैडम, इडियट किसे बोला? उमैर को भी गुस्सा आ गया। काम डाउन यार। अजीज़ ने उमैर के शाने पर हाथ रखकर उसे ठंडा रहने को कहा। इडियट को इडियट नहीं कहूँगी तो और क्या कहूँगी? इतने में एक और जगह से गाड़ी निकली तो वहाँ जगह खाली हो गई। चल इधर पार्क कर लेते हैं, अजीज़ ने कहा। तो मैंने एक रसीली नज़र इस लड़की पर डाली और आंधी तूफान की तरह गाड़ी उसके करीब से लेकर गया। वो लड़की उछलकर 2 कदम पीछे हटी थी। यू इडियट, उसने चलाकर कहा। मेरा दिल कर रहा है इसकी गर्दन मरोड़ दूँ। घर आकर भी उमैर को सुकून नहीं मिल रहा था तो मरोड़ देनी थी ना। कासिम ने ज़ोर से रोजे से नढाल होते हुए कहा। मुँह पर कुशन रखकर वो सोने की कोशिश कर रहा था, मगर नींद फिर भी नहीं आ रही थी। बस बेटा बस, इतनी एनर्जी वेस्ट ना करें। होता आपसे कुछ नहीं, सब बातें ना किया करें। अजीज़ ने जल्दी पर तेल डाला था। तुम फफे कुटने, तुमने ही कहा था ना काम डाउन। और तो हो गया। शाबाश, कुर्बान जाऊं तेरी फर्माबरदारी के। और अब मुझे वो मिली ना, फिर देखना। मैंने लब खींचे हुए कहा। क्या करेगा? उसके पाँव पड़ जाएगा। मेरा इस वक्त तुम्हारे साथ लड़ने का कोई मूड नहीं है, इसलिए चुप कर जाओ। वैसे भी मैं रोजे से हूँ। अच्छा, तो इससे लड़ने का मूड है? अजीज साहब आज ज़्यादा ही चेक रहे हैं। उमैर ने कुशन उठाकर उसे मारा और ऊपर अपने कमरे की तरफ चला गया। तो हफ्ता बाद उसे याद आया कि वो सवा से हर हफ्ते आने का वादा करके आया था। मुझे तो लगता है किसी दिन आप भूल ही जाएंगे। सवा नाम की कोई लड़की भी थी। ये फहद के दोस्ताना रवैये का कमाल था जो उसके मुंह से ऐसा शिकवा निकला था। पहले दिन तो वो इतनी डरी सहमी थी कि फहद के मुखातब करने पर भी मुश्किल जवाब दे पाती थी। मुझे इस तरह के शिकवे शिकायत करना, अरे भाई भूला थोड़ी था, बस जहन से निकल गया था। अनोखी सी वजाहत थी। वो मुस्कुरा दी। अपनी मिसिस को कौन भूल सकता है? वो आपसे एक बात कहनी थी। वो कुछ देर के बाद झिझक कर बोली। वह रुक गई। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कहना क्या चाहती है। तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं भी कोई जॉब कर लूँ। उसने बहुत झिझकते हुए अटक अटक कर अपना मुद्दा बयान किया था। अगर तुम समझती हो कि जॉब करने से तुम्हारा मसला हल हो जाएगा तो इसमें पूछने की क्या ज़रूरत है? उसे अभी तक इजाज़त वाली बात समझ में नहीं आई थी, क्योंकि घर में कभी ऐसा माहौल देखा ही नहीं था। सो उसे नहीं मालूम था कि स्पेशली इजाज़त लेने की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही है। अब वो आप मेरे हस्बैंड हैं, सो आप ही से इजाज़त लेनी थी। ओके ओके, मगर करोगी कहाँ? फहद के मान जाने पर सबा का चेहरा खिल उठा। वो मेरी रूममेट है, वहाँ उसके स्कूल में एक टीचर की ज़रूरत है। हाँ वहाँ। वो खुशी खुशी बताने लगी। ठीक है, जब तक हमारा मसला हल नहीं होता तब तक कर लो। वो तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगता ऊपर जा रहा था कि एक लड़की उससे टकराते टकराते बची। ओह अजीज़, इस लड़की को पहचान गया था। कुछ देर पहले मैं भी यहाँ से गुजरा था। अगर ये उससे टकरा जाती तो शुक्र। इसके मुंह से बेख्तियार निकला, मगर लड़की के चेहरे पर शनासाई के कोई आसार नहीं थे। अब वो हाँ, वो जिधर होता वो लड़की भी उधर हो जाती। काफ़ी देर यही होता रहा तो अजीज़ दीवार के साथ लग गया। पहले आप चली जाएं, उसने मुस्कुराते हुए कहा। थैंक्स, वो कहकर नीचे उतरने लगी। एक्सक्यूज़ मी, अजीज़ ने उसे रोका। वो पलटी। आज घर जाकर शुक्राने के नफल अदा कीजिएगा। वो क्यों? उसने हैरत से पूछा। एक्चुअली चंद लम्हे पहले मेरा भाई भी यहीं से गुजर कर गया है, जिसकी आपने उस दिन बेइज्जती कर दी थी। सो अब वो आपको ढूंढता फिर रहा है। लेकिन मैंने कब? वो आंखों में हैरानगी लिए उससे पूछ रही थी। अरे आपकी याददाश्त काफ़ी कमज़ोर है, लड़की ने उसे घूरा। इस दिन जब आप अपनी गाड़ी पार्क, वो याद दिलाने लगा। ओह हाँ, याद आया, वो अचानक बोल पड़ी। उसके चेहरे के तासरात उसके बरकस थे। तो वो गलती भी तो आपके भाई की है। एक तो मुझे पहले ही देर हो रही थी, ऊपर से उन्होंने फजूल बातें शुरू कर दी। ओके, नाउ आई हैव टू गो। वो पलटी और तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरती चली गई। अजीब लड़की है, उस दिन कैसे काट खाने को दौड़ रही थी और आज खैर मुझे क्या। वो फिर तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांकने लगा। वैसे आज काफ़ी अच्छी लग रही थी, उसने सोचा। रमज़ान में सबसे बड़ा मसला सहरी में उठने का था। बाकी तो सब आराम से उठ जाते थे, मगर अजीज़ और शहरयार ने सबका नाक में दम कर रखा था। हर 5 मिनट बाद कोई ना कोई उन्हें उठाने आता। वो हर किसी को 5 मिनट के लिए टाल देते। आखिरकार कासिम के दिमाग ने ही काम किया। उसने अपने सेल पर साइनन वाली टून डाउनलोड की और अब वो
आधा घंटा पहले ही वो टून लगाता और वो दोनों बंद आंखों से टेबल पर मौजूद होते। आज अफ्तारी बनाने की जिम्मेदारी शहरयार की थी। रोज़ाना कुछ सामान में बाजार से आता था, मगर आज शहरयार साहब सारा का सारा सामान ही बाजार का उठा लाए। उफ, मेरी आंखों के आगे तारे नाच रहे हैं। बाजार से सामान खरीद कर और उसे किचन तक पहुँचाने में मैंने में ही उसकी आंखों के आगे तारे नाचना शुरू हो गए थे। बेटा जी, जब हम ये सब बनाते हैं तो खाते हुए तुम्हारी आंखों के आगे तारे नहीं नाचते। अफाक, जो अभी भी शावर लेकर आया था, बोला, गर्मियों के रोज़ों ने वैसे ही सबकी मत मारी हुई थी। यार कसम से नाजुक मिजाजी में तो तू औरतों को भी पीछे छोड़ गया है। फात, जो टीवी देख रहा था, ने भी इस गुफ्तगू में हिस्सा लिया। वैसे आपकी बेगम का क्या होगा? उमर बोला तो फात गड़बड़ा गया, मगर वो शहरयार से मुखातिब था। हाय, वो आए तो सही। शहरयार ने आ भरी। हाँ आए, और के फिर कहे अल्लाह, मेरे लिए यही नमूना रह गया था। वो मैरी क्या जो आगे से जवाब ना दे। तुम तो चुप ही रहो मेरे सदा के दुश्मन। मेरे सपनों की रानी कब आएगी? तू वो आंखें बंद करके गुनगुनाने लगा। हम लोग लाइब्रेरी में ही होंगे, तुम वहीं आ जाना, उमर ने अजीज से कहा, जो असाइनमेंट लेकर अपने डिपार्टमेंट की तरफ भागा था। वो लोग अभी दरवाजे से दाखिल होने ही वाले थे कि लड़कियों का एक गिरोह तेजी से बाहर निकला था। वो सब आपस में बातें कर रही थी। उमर का एक दोस्त साद इस ग्रुप की एक लड़की से टकरा गया। ओ ओ आई एम सॉरी, साद ने फौरन माजरत कर ली, हालांकि गलती इस लड़की की ही थी। ओ इट्स ओके। वो लड़की अभी बोलने ही लगी थी कि उसके ग्रोह की एक दूसरी लड़की बोल पड़ी, वर्ड सॉरी, तुम लोगों का तो काम ही उमर के जहन में चमका हुआ। अरे ये तो वही है, हम लोगों को तो जो भी है। मोहतरमा, ज़रा अपना हदूद और अरबा बताना पसंद करेंगे? हर किसी से खामखा फ्री होने की कोशिश करती रहती हैं। शायद हो भी है आपकी। जिन बेचारों की टक्कर हुई थी वो आपस की माजरत आपसे आपसे की माजरत और बात भूलकर इन दोनों को खामोश करवाने में लग गए। तुमसे फ्री होने की कोशिश? मायफूट शक्ल देखिए अपनी, सड़े हुए बैंगन। और तुम क्या हो, कीड़ा लगी भिंडी? अजीज़ असाइनमेंट जमा करवा कर वापस भी आ गया था। तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ते हुए उसने लाइब्रेरी के दरवाजे के बाहर एक हजूम देखा। यहाँ कौन सी कॉन्फ्रेंस हो रही है? वो हैरान होता हुआ आगे बढ़ा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह बात करने की? वो लड़की गुस्से से लाल पीली हो रही थी। इसमें हिम्मत की कौन सी बात है, ज़रा सी ज़ुबान ही हिलानी थी। उमर शायद दिल की भड़ास निकाल चुका था, सो अब उसे जिद कर रहा था, और वो उसकी आंखें उस लड़की का बस नहीं चल रहा था कि उमर के साथ क्या कर डाले। ये क्या हो रहा है? अजीज़ ने आगे बढ़कर उमर के कंधे पर हाथ रखा। कुछ नहीं यार, आदत से मजबूर है। हल्के फुल्के अंदाज में कंधा उकसाकर बोला। मैं आदत से मजबूर हूँ या फिर से शुरू हो गई? प्लीज़ बस बात ख़त्म करें, काफ़ी तमाशा हो चुका है। उसने उमर का हाथ पकड़ा और वापसी के लिए कदम बढ़ाए। तौबा, लड़की है या पटाखा? साथ थोड़ा आगे जाकर बोला। एटम बम है पूरी। उमर हंसा। लेकिन इस दिन तो अजीज़ ने उलझ कर सोचा, वैसे उमर की शक्ल भी तो ऐसी ही है। हाँ, लेकिन मेरी कौन सी अलग है? वो दिल ही दिल में हंसा। अगली दफ़ा वो वाकई एक हफ्ते बाद ईद से मिलने पहुंच गया था। अब आपकी याददाश्त कुछ कुछ बेहतर होती जा रही है। वो धीरे से हंसी थी। बस देख लो, मैंने कहा था ना, अपनी मिसिस को कौन भूल सकता है? वो गड़बड़ा कर बोला था, क्योंकि ये तो उसका एक दोस्त अपनी मिसिस की भारी शॉपिंग की डिमांड का रोता तो उसे याद ही ना आता कि वो भी एक अदद मिसिस रखता है। और फिर फ़ौरन ही उसे याद आया कि उसने सुबह से हर हफ्ते आने का वादा किया था। सो वो अब उसके सामने था। और कैसा गुजर रहा है वक्त? जॉब से मुतमईन हो? उसने बढ़ाए बात की, और आगे से वो मुकम्मल और भरपूर जवाब देने लगी, एक तफसील के साथ साथ। शायद पूरे हफ्ते की बातें जमा करके रखी हुई थी। वो होंठों पर मुस्कुराहट लिए पूरी तवज्जो के साथ सुन रहा था, जो बात करते हुए साथ साथ हाथों को भी हिला हिला कर बता रही थी, और उसकी आंखें उसके तासरात की मुकम्मल अक्कासी कर रहे थे। खाते हुए वो उसे काफ़ी सारी रकम देकर आया था, ताकि वो सिर्फ अपनी तनख्वाह की मुताज ना रहे। यार, हम लोग ईद की तैयारियां कब करेंगे? उमर बोला, अपने अपने हिस्से के काम निपटा कर। अब वो इफ्तारी के बाद लॉन्च में बैठे थे। शहराज साहब अपने एक दोस्त की तरफ जा चुके थे, जबकि वो सब चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। तरावी के लिए सब इकट्ठे ही जाते थे। अगर एक भी इफ्तारी के बाद रूम में घुस जाता तो फिर सहरी के वक़्त ही निकलता था। हाय, शहरियार उछल पड़ा। क्या कहा तुमने? अजीज़, ज़रा इसकी कमीनी चेक कर। पहले इसे रमज़ान की तैयारी करनी थी, अभी बीसों रोज़ों को ही ईद की तैयारी 20वें रोज़े ही ईद की तैयारी की याद आ रही है। उमर साहब, सब ठीक है ना?
اس نے مشکوک نظروں سے عمیر کو گھورا۔ ایک تو تم بھی الٹا مطلب لے لیتے ہو ہر بات کا۔ عمیر کو چند لمحے ہی لگتے تھے غصے میں آنے میں۔ تو تم باتیں ہی ایسی کرتے ہو، بندہ مجبور ہو جاتا ہے شک کرنے پر۔ آفاق بھائی، میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم لوگ عید کی شاپنگ کب کریں گے؟ شہریار کی طرف سے رخ موڑ کر اب وہ آفاق کی طرف متوجہ ہوا۔ کیوں؟ آفاق نے پوچھا۔ کیوں کیا ہوا؟ کرنی تو ہے ہی، پھر جلدی کرتے ہیں نا، اچھا لگے گا نا، سب اکٹھے ساتھ جائیں گے۔ کیوں بھائی، بچیوں کی جان لینے کا ارادہ ہے؟ سارے شہزادے اکٹھے نکل پڑیں تو؟ قاسم نے کہا تو سب کے کہکا لگایا۔ ویل سیڈ قاسم یار، مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ پرابلم کیا ہے؟ عزیز نے اس سے پوچھا۔ بس میں چاہتا کہ ہمارے گھر میں بھی ویسی تیاریاں ہوں جیسی سعد وغیرہ کے گھر میں ہوتی ہیں۔ بازاروں کے چکر، کبھی دوپٹے رنگوانا، کبھی لیس وغیرہ کے کلر، پھر چوڑیاں، مہندی۔ ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ شہریار پھر بول پڑا۔ دیکھا میں کہتا تھا نا اس کی کمینی چیک کرو۔ مجھے بتاؤ ذرا، یہ سعد نے کب سے دوپٹہ لینا شروع کر دیا؟ اور یہ مہندی، چوڑیاں، آر یو کریزی؟ اور تمہیں اس گھر میں ایسی کوئی مخلوق نظر آتی ہے جو یہ سب چیزیں یوز کرے؟ عزیز نے کہا۔ تم تو بس۔ عمیر نے منہ بنا لیا۔ عمیر بی سیریس، تم خود بتاؤ ہمارے گھر میں یہ سب پہننے والا ہے کون جو ہم یہ لاتے پھریں؟ آفاق نے اس سے پوچھا تو اس سے سر جھکا لیا۔ تو ہم اپنی شاپنگ وہ ہم چاند رات کو ہی کریں گے۔ اگر پہلے کر لی تو عید کا جو تھوڑا بہت احساس ہوتا ہے وہ بھی جاتا رہے گا، آفاق نے کہا تو وہ کچھ سوچ کر چپ ہو گیا۔ یہ سب کچھ تم پہنو گی؟ فہد حیرت سے کبھی اسے، کبھی وزٹر روم کے ٹیبل اور صوفے پر دھری چیزوں کو دیکھ رہا تھا۔ نہیں، محلے والوں کو بلکہ پورے ہاسٹل کو پہناؤں گی، وہ خفکی سے بولی۔ ظاہر ہے میں لائی ہوں تو میں ہی پہنوں گی نا۔ وہ اتنے شوق سے اپنی عید کی شاپنگ اسے دکھانے کے لیے لائی تھی، مگر وہ بجائے تعریف کے الٹا حیران ہو رہا تھا۔ مگر مسز اتنی ساری، اسے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ ہلکے سے کام والا انارکلی فراق جوڑ لی، سینڈل پہن لی، چوڑیاں اور نہ جانے کیا کیا اللہ بلا تھا۔ اتنی ساری کہاں؟ اس نے منہ بنا لیا۔ صرف ایک دن کی شاپنگ ہے، پہلے دن کی، باقی 2 دنوں کے لیے تو میں نے پلین سوٹ ہی لیے ہیں۔ آپ آئیں گے نا عید کے دن؟ صرف ایک دن؟ عید کی فہد کی آنکھیں حیرت سے کھلی۔ او مائی گاڈ، اوکے، ضرور آؤں گا یہ دیکھنے کے لیے کہ تم ان سب چیزوں کو کیسے اپنے اوپر لاؤ گی۔ فہد نے ہنستے ہوئے کہا۔ عمیر جو اس دن بات کر رہا تھا، چوڑیاں، مہندی، اگر اسے پتہ چل جائے تو؟ اس نے سوچا کہ جانے ان لوگوں کا کیا ری ایکشن ہوگا، خاص طور پر ڈیڈی کا۔ عید کے بعد بات کروں گا۔ عمیر اور قاسم چاند رات کو اپنی شاپنگ کے لیے نکلے تھے۔ آفاق اور فہد اکٹھے جاتے تھے، بلکہ آفاق ہی ڈیڈی کے لیے بھی شاپنگ کر لیتا تھا، جبکہ باقی تینوں اکٹھے جاتے تھے۔ ہر کوئی مہنگائی کا رونا پورے سال روتا ہے، مگر عید تو بہرحال سب نے ہی منانی ہوتی ہے، سو سبھی اپنی اپنی حیثیت کے مطابق خریداری کرتے ہیں، اسی لیے چاند رات کو خاصا رش تھا۔ کچھ من چلے ایسے بھی تھے جن کو لینا تو کچھ نہیں تھا، بس دوسروں کی شاپنگ اور موڈ خراب کرنے کے لیے بازار کا رخ کرتے تھے۔ وہ دونوں اپنی ہی دھن میں چلتے جا رہے تھے کہ جب کوئی بھرپور طریقے سے پہلے قاسم سے اور پھر عمیر سے ٹکرایا۔ او آئی ایم سوری بھیا، ٹکرانے والا جلدی سے سنبھلا اور آگے بڑھنے ہی لگا جب عمیر نے اسے کالر سے پکڑ کر پیچھے کھینچا۔ ابے جاتا کدھر ہے؟ عمیر نے اس کا رخ اپنی طرف موڑا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ پلٹا تو اس کے ہاتھ میں ایک لیڈیز بیگ بھی تھا۔ بدتمیزی؟ وہ تو میں تمہیں ابھی بتاؤں گا، پہلے میرا والیٹ نکالو۔ عمیر نے اسے گریبان سے پکڑ کر جھٹکا دیا۔ دیکھیے آپ مجھے پر خواہ شک کر۔ عمیر کے مکے نے اسے بات مکمل کرنے ہی نہ دی، پھر آسما عمیر نے اس کی دھلائی شروع کر دی۔ اس کے گرد مجمع اکٹھا ہو گیا، مگر انہوں نے اپنا والیٹ بھی نکلوایا اور دوسروں کے بھی، اور ساتھ ہی وہ بیگ بھی دے گیا۔ بھاگ جا، اب نظر نہ آنا۔ وہ آدمی معافی مانگتا ہوا لوگوں کے ہجوم میں گم ہو گیا اور ساتھ ہی مجمع بھی چھٹ گیا۔ اب ان کا کیا کرنا ہے بھائی؟ آسم کا اشارہ ان بٹووں کی طرف تھا جو اس آدمی کی جیب سے نکلے تھے اور تعداد میں 8 تھے۔ ڈھونڈتے ہیں یار انہیں، کہیں سے اڑائے ہوں گے۔ عمیر والیٹ چیک کرنے لگا اور یہ بیگ۔ آسم نے اس کی توجہ بیگ کی طرف دلائی جو ابھی تک اس کے ہاتھ میں ہی تھا۔ اوہ! عمیر نے بیگ اس کے ہاتھ سے لیا، اور اس کا تو مجھے خیال ہی نہیں رہا۔ ساتھ ہی بیگ کھول کر دیکھنے لگا، نہ جانے کس اینٹی کا ہوگا۔ بیگ میں آئی ڈی کارڈ پڑا تھا۔ اس کا منہ کھل گیا۔ اوہ! تو یہ فائزہ آئی ڈی کارڈ پر لگی ہوئی تصویر اسے اپنا منہ چڑھاتی ہوئی محسوس ہوئی۔ بھائی آپ جانتے ہیں انہیں؟ آسم نے پوچھا۔ ہاں یار، یونیورسٹی فیلو ہے، عمیر نے بتایا تو۔ آسم خیز انداز میں مسکرایا۔ اوہ! یہ تو کس خوشی میں دانت نکال رہا ہے۔ اس نے اس کی گردن پکڑی۔
ایسی ویسی کوئی بات نہیں، یہ جنگلی بلی تو ہر وقت پنجے جھاڑ کر میرے پیچھے پڑی رہتی ہے، ابھی تم خود دیکھ لینا اگر یہ ملی تو توبہ۔ وہ کہہ کر ایک سمت پڑھنے لگا۔ تو ابھی کدھر جا رہے ہیں؟ عاصم اس کے پیچھے لپکا۔ سیکورٹی کیبن کی طرح وہاں لاؤڈ سپیکر پر اعلان وغیرہ کروا دیتے ہیں، عمیر نے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ابھی وہ تھوڑی دور ہی گئے تھے کہ وہ نظر آ گئی ایک سیکورٹی آفیسر پر چلاتی ہوئی۔ اف، یہ بندی ہر وقت غصے میں رہتی ہے، وہ بڑبڑایا۔ کبھی تو مسکرا کر بات کرے۔ آپ لوگوں کا کام کیا ہے یہاں؟ چور چکے آپ کی نظروں کے سامنے لوگوں کو لوٹ کر لے جاتے ہیں اور آپ یہاں ان کا منہ دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ آپ سے تو اچھا خاصا مجمع اکٹھا کیا ہوا تھا۔ اس نے اپنے ارد گرد ایکسکیوز می مس، اس کی آواز پر اس کی چلتی زبان کو بریک لگ گئی۔ یہ بیگ شاید۔ عمیر کے بیگ آگے کرتے ہی اس نے جھک کر بیگ اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ یہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ اس نے مشکوک نظروں سے گھورا۔ ہاں بھائی شیر جوان، ذرا بتا یہ بیگ تمہارے پاس کیا کر رہا ہے؟ کانسٹیبل کی جان میں جان آئی۔ وہ مجرم خود چل کر جو آ گیا تھا۔ ارے یہ تو لینے کے دینے پڑ گیا، وہ بڑبڑایا۔ دیکھیے، وہ بولنے لگا تو کانسٹیبل نے اسے گردن سے پکڑ لیا۔ دیکھ تو ہم خود ہی لیں گے۔ اف، یہاں تو نیکی کرنا بھی۔ اب اگر باقی والیٹ بھی نکل آئے تو؟ او نو، دیکھیں مسٹر، عمیر نے جھٹکا دے کر اپنا ہاتھ آپ جھٹایا۔ یہ بیگ مجھے۔ اس نے ساری بات بتائی اور ساتھ ہی باقی والیٹ بھی نکال کر سامنے رکھ دیے۔ اتنے میں دوسرے افسر بھی آ گئے تو بات سنبھل گئی اور وہ لوگ والیٹ لے کر واپس کیبن کی طرف مڑ گیا۔ بھائی آج تو آپ بال بچے ہیں۔ عاصم جو کب سے خاموش تماشائی کی طرح کھڑا تھا بول پڑا۔ ہاں یار واقعی یہ نیکی تو گلے ہی پڑنے والی تھی۔ وہ دونوں آگے بڑھے تو اس نے انہیں آواز دے کر روکا۔ ایکسکیوز می مسٹر، عمیر فوراً پلٹ کر بولا۔ مسٹر عمیر، یہ چھوٹا بھائی عاصم ہے۔ عمیر نے لگے ہاتھوں تعارف بھی کروا دیا۔ نائس ٹو میٹ یو۔ وہ عاصم کی طرف دیکھ کر مسکرائی۔ اینڈ تھینک یو سو مچ عمیر۔ یہ کہہ کر وہ واپس مڑ گئی اور عمیر کو جیسے سکتہ ہو گیا۔ اہم بھائی وہ چلی گئی۔ عاصم نے اسے ٹوکا تھا۔ ویسے لڑکی بری نہیں ہے اگر غصہ نہ کرے تو، اس نے سوچا۔ میں نے کہا تھا نا آپ بھول گئے نا مجھے۔ وہ رخ موڑے بیٹھی آنسو بہا رہی تھی۔ وفات کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میڈیسن کی ایسی موٹی موٹی کتابیں وہ کیسے یاد کر لیتا تھا۔ پورا دن میں نے آپ کا انتظار کیا، اگر نہیں آنا تھا تو کہہ دیتے، دیکھ لیجیے گا اسی طرح آپ مجھے بھول جائیں گے۔ وہ بیٹھی روتی رہی۔ وفات کے پاس کہنے کے لیے ایک لفظ بھی تک نہیں تھا۔ آخر وہ کہتا تو کیا کہتا؟ وہ ڈیڈی سے بات کرنا ہی بھول جاتا تھا جب وہ سامنے نہیں ہوتی تھی۔ وہ واقعی اسے بھولا رہتا تھا۔ بہت عرصے بعد وہ سب رات کے کھانے پر جمع ہوئے تھے، ورنہ کبھی فہد کی ڈیوٹی ہوتی تو کبھی شہریار کا کوئی پروجیکٹ یا پھر شہراز صاحب یا فہد کی کوئی میٹنگ ہوتی۔ ہاں بھائی بچوں، انہوں نے اچانک سب کو مخاطب کیا تو قاسم اپنے آگے پیچھے دیکھنے لگا۔ ڈیڈی بچے کہاں ہیں؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ گدھے تم ہو بچے میرے، انہوں نے کہا تو سب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ لیکن ڈیڈی اب ہم بڑے ہو گئے ہیں۔ قاسم نے اس عزت افزائی پر منہ بسوڑا۔ یہی تو میں کہنے والا تھا، ہاں مگر تم ابھی چونچ بند کر لو تو۔ اس کی ہر بات کے بیچ میں بولنے کی عادت سے سب ہی ناراض تھے، مگر قاسم صاحب بھی اپنے نام کے ایک ہی تھے۔ ہاں بھائی، تو میں کہہ رہا تھا کہ اب تم لوگ بڑے ہو گئے اور مجھے لگتا ہے کہ عورت کا وجود اس گھر کے لیے ناگزیر ہو گیا ہے۔ فہد کے کان کھڑے ہو گئے مگر نظریں جھک گئیں۔ اب کے شہریار کو کھانسی ہوئی۔ فہد نے اس کی کمر سلائی مگر چند لمحوں بعد ہی اسے اندازہ ہو گیا کہ یہ کھانسی مصنوعی تھی۔ تو ڈیڈی، عمیر نے محتاط انداز میں بات شروع کی، یہ خیال آپ کو پہلے کیوں نہیں آیا جب ہم چھوٹے تھے؟ کیونکہ اس وقت تم لوگ چھوٹے تھے، انہوں نے فوراً کہا۔ اوکے ڈیڈی، جیسے آپ چاہیں، ہمیں کچھ نہیں کہیں گے، آفاق نے کہا، جو کافی دیر سے خاموش تھا۔ اور شہراز صاحب کا دل باغ باغ ہو گیا۔ جی ڈیڈی، آپ ہماری طرف سے بالکل بے فکر نہ کریں اور آپ جس سے چاہیں شادی کر لیں۔ شہریار نے بھی سنجیدگی سے کہا۔ تو شہراز صاحب کو چبھ لگ گیا۔ واٹ؟ وہ زور سے چلائے مگر انہیں اور کھانسی ہوئی۔ آفاق نے انہیں پانی ڈال کر دیا۔ ڈیڈی بالکل، شہریار ٹھیک کہہ رہا ہے، ہماری طرف سے آپ۔ عزیز نے بھی اپنا بولنا شروع ہی کیا تھا کہ شہراز صاحب ڈھارے۔ ابے گدھے نالائکوں، مجھے شادی کرنی ہوتی تو اس وقت ہی کر لیتا جب تم چھوٹے تھے۔ کوئی بات نہیں ڈیڈی، آپ یہی سمجھ لیں کہ ہم چھوٹے ہیں۔ نو پرابلم، عمیر نے فوراً کہا۔ نو پرابلم کے بچے۔ شہراز صاحب کا منہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ میں اپنی نہیں، آفاق کی شادی کی بات کر رہا ہوں۔ اس کی بات پر سب کو صاف سن گیا اور کچھ لمحوں بعد جب سب کو ہوش آیا تو ہلچل مچ گئی۔ شہریار کرسی پر چڑھ کر ہوا میں ہاتھ ہلا ہلا کر ڈانس کرنے لگا۔ عزیز، فہد، قاسم اور عاصم اس کا ساتھ دینے لگے۔ یاہو، عمیر نے نعرہ لگایا۔ آفاق ابھی تک حیران پریشان بیٹھا ہوا تھا۔ سب بس کر دو، بس آرام سے بیٹھ کر کھانا کھا لو۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد شہراز صاحب کو انہیں ٹوکنا پڑا تو سب آرام سے اپنی اپنی پوزیشن پر واپس آ گئے۔ مگر ڈیڈ، فہد نے سنجیدگی سے کہا، شادی کے لیے ایک عدد لڑکی کا ہونا ضروری ہے۔ اس کی بات پر شہراز صاحب کچھ دیر آفاق کو جانچتی نظروں سے دیکھتے رہے، جو فہد کے سوال پر ان کی طرف ہی دیکھ رہا تھا۔
लड़की है तो सही, उनके इतना ही कहने पर सब ने सवालात की बौछार कर दी। अच्छा, कौन है, कैसी है, कहाँ होती है? और आसिम का मासूम मगर बकौल सवाल, भाभी का नाम क्या है? आफाक के चेहरे से भी लग रहा था कि वो इन तमाम सवालात के जवाब देने के लिए बेताब है। उसका नाम ज़ुल्फ़िशा है, वो तुम्हारी मामा के ही अबाए गांव में रहती है और तुम्हारी मामू की सास यानी अपनी नानी के पास रहती है। तुम्हारी मामा की भतीजी है और कुछ डैड वो गांव में। शहरयार को हैरत हुई। आफाक भाई की दुल्हन गांव से लाएंगे? कासिम ने शहरयार की बात मुकम्मल की। बिल्कुल, क्यों नहीं, क्योंकि गांव में इंसान नहीं रहते। मगर आफाक वो शहरयार ने कहा तो आफाक वहाँ से उठकर चला गया, जबकि फास सोच रहा था कि ये ज़ुल्फ़िशा तो फिर उसकी कज़न है, इस पर भी इतने एतराज़ हो रहे हैं तो सबा भाई को क्या हुआ है? कासिम ने पूछा। भाई को शर्म आ रही है, मुश्किल लड़के हैं ना। अजीज़ ने अपनी उंगलियां मरोड़ते हुए एक्टिंग की। शहराज साहब थोड़े परेशान हो गए, हालांकि उन्हें अंदाज़ा था कि आफाक कुछ ऐसा ही रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करेगा, मगर जैसे वो बिन कुछ कहे उठकर चला गया। वो उसके लिए काफ़ी फिक्रमंद हो चुके थे। लिहाजा खाना खाने के बाद जब सब अपने कामों में मसरूफ़ हो गए तो वो आफाक के कमरे में चले आए। वो कंप्यूटर ऑन किए बैठा था, नज़रें तो कंप्यूटर पर थी, मगर सोच का पंछी किसी और ही जहाँ की सैर कर रहा था। मैं अंदर आ सकता हूँ? कोई ज़रूरी काम हो तो नहीं कर रहे? उन्होंने दरवाजे पर दस्तक देकर पूछा तो वो चौंक गया और फिर फ़ौरन खड़ा हो गया। अरे ना डैडी, आए ना डैडी, इसमें पूछने की क्या बात है? वो शर्मिंदा हो गया। ऐसे ही वो आगे बढ़े। जब औलाद जवान हो जाए तो वालिदैन को भी मुहतात होना चाहिए। कुछ भी करने या कहने से पहले औलाद से पूछ लेना चाहिए। डैडी कैसी बातें कर रहे हैं आप, प्लीज़? और शहनाज साहब की बातों से शर्मिंदा हो रहा था। बात यह है कि आफाक बेटा, ये रिश्ता तुम्हारी मामा ने अपनी ज़िंदगी में ही तय किया था। तुम्हारी मामा और मामू बस दो ही बहन भाई थे। जब ज़ुल्फ़िशा पैदा हुई तो इसी वक्त नाइला ने उसे तुम्हारे नाम की अंगूठी पहना दी थी कि दोनों बहन भाई के रिश्ते और मजबूत हो जाए। मगर फिर तुम्हारे मामू और मामानी की डेथ के बाद ज़ुल्फ़िशा और उसकी छोटी बहन अपनी नानी के पास रहने लगी। नैला ने बहुत कोशिश की कि वो हमारे साथ रहे, मगर तुम्हारी मामी भी दो भाइयों की इकलौती बहन थी, सो उन्होंने अपनी बहन की निशानी को अपने पास रखना चाहा। जब तक तुम्हारी मामा जिंदा रही वहाँ से मिलने जाती नहीं, मगर उनकी वफ़ात के बाद ये जिम्मेदारी ना निभा सका। मैंने तुम्हें यह सब इसलिए नहीं पहले बताया कि मैंने सोचा कि बचपन की बातें किसने याद रखी नहीं होगी। लेकिन 2 दिन पहले ज़ुल्फ़िशा की नानी का पैगाम मिला, जिसमें उन्होंने अपनी गिरती सेहत और ज़ुल्फ़िशा की तरफ से फ़िक्रमंदी का इजहार किया था। और ये भी कि अमानत हकदार तक पहुंच जानी चाहिए। इतना कह के वो चुप हो गया। लेकिन डैडी, वो गांव की आफाक कुछ कहते कहते रुक गया। बेटा, तुम्हारी मामा भी गांव की ही थी, मगर शहर की बहुत सी लड़कियां से बहुत अच्छी बीवी और माँ थी। खैर, अगर तुम्हें एतराज़ है तो मैं इनको मना कर देता हूँ। मैं तो बस तुम्हारी माँ के ख्याल से शायद वो वाकई मायूस हो गए थे। ज़िंदगी तुम्हें ही गुजारनी है ना, जो तुम मुनासिब समझो। वो वापस जाने के लिए मुड़े। एक मिनट डैडी, आफाक की पुकार पर उन्होंने अपने लबों की मुस्कुराहट दबाई। मुझे आपका फ़ैसला मंज़ूर है, इनफैक्ट मामा का भी, लेकिन मुझे थोड़ा वक्त टाइम चाहिए होगा एडजस्ट करने के लिए। बाकी आप जो भी कहेंगे मुझे कोई एतराज़ नहीं। आफाक ने ठहर ठहर कर बात मुकम्मल की तो शहराज साहब ने फ़ौरन आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया। आई नो माई सन, तुम कभी मेरा सर नीचा नहीं करोगे। आफाक की शादी के लिए इतनी छुट्टियाँ लेनी थी। अजीज़ आज बड़े दिन के बाद इकनॉमिक्स डिपार्टमेंट की तरफ आया था। यहाँ उसका एक दोस्त होता था जिसे आफाक की शादी का कार्ड देना था। शादी वैसे तो गाँव में थी, मगर वलीमे का फंक्शन उन्हें शहर में ही करना था। उसे सीढ़ियों से उतरती हुई वो नज़र आई। जिसे ही उसने उसकी तरफ देखा और इधर उसका पाँव मुड़ गया। इससे पहले कि वो सीढ़ियों से नीचे गिरती, वो तेज़ी से ऊपर पहुंचा और उसे संभाल लिया। वो बच तो गई, मगर अब उससे पाँव पर वज़न ही डाला जा रहा था, सो वो वहीं सीढ़ियों पर बैठ गई। वो आपको ज़्यादा चोट तो नहीं आई? ये तो वो चाहता था कि उसे चोट आई है। अजीज़ ने उसके हाथ से फिसलने वाली चीज़ें इकट्ठी की। उसने जवाब देने की बजाय नफ़ी में सर हिला दिया। आई थिंक पाँव में मोच आ गई है। वो उसकी आंखों में जमजमाते आंसू साफ देख सकता था। ये आंसू उसे डिस्टर्ब कर रहे थे। आइए, मैं आपको डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। उसने उसके सामने हाथ फैलाया, मगर वो नज़रअंदाज कर गई। नहीं, मैं ठीक हूँ। वो बमुश्किल बोली। खाक ठीक है आप? आपसे चला तो नहीं जा रहा? फिर ये सीढ़ियाँ कैसे उतरेंगे? अजीज़ ने जलकर कहा। फिर एक हाथ से उसने उसकी किताबें पकड़ी और दूसरे हाथ बढ़ाकर उसने उसका हाथ थाम लिया। वो लड़की गुस्से से उसकी तरफ देखने लगी। गुस्सा बाद में कर लीजिएगा, मिस फ़ाइज़ा नागवारी से बोली। मिस फ़ाइज़ा, ये गुस्सा तो बाद में भी हो सकता है। अभी आप डॉक्टर के पास चलें, वरना आपका पाँव गुब्बारा बन जाएगा। अजीज़ ने उसकी तवज्जो उसके सूजे पाँव की तरफ दिलाई। फिर उसे सीढ़ियों के पास खड़ा करके खुद गाड़ी लेने चला गया। जब वापस आया तो वो अच्छी खासी रो चुकी थी और साथ शायद अपनी बहन को कॉल करके अपने जाने का बता रही थी। वो उसे लेकर फहाद के हॉस्पिटल चला आया।
ارے عزیز تم، فہد حیران ہوا۔ فائزہ یہ میرے بھائی ہیں، اور فہد یہ میری یونیورسٹی فیلو ہے۔ فائزہ اس کے پاؤں میں شاید موچ آ گئی ہے، تم ذرا چیک کر لو۔ فہد نے ایک نرس کے ساتھ اسے دوسرے روم میں بھجوا دیا۔ ہم صرف یونیورسٹی فیلو ہے یا فہد معنی خیز انداز میں بولا۔ فی الحال، اس نے جھک کر جواب دیا، ہاں، یعنی کہ آگے کا معاملہ مشکوک ہے۔ فہد کے کہنے پر عزیز نے کہہ لگایا کہ کہہ سکتے ہیں۔ ڈریسنگ وغیرہ کے بعد وہ اسے گھر بھی چھوڑ آیا۔ اگلے دن صبح ان کی روانگی تھی، اور اس سے اگلے دن بارات اور ساتھ ہی واپسی۔ اگلے دن صبح 3 گاڑیاں گاؤں کی طرف روانہ ہو گئی۔ سب سے اگلی گاڑی میں وفاق اور شہراز صاحب تھے، اور ساتھ ہی سب کا سامان تھا، جبکہ دوسری گاڑی میں فہد کے ساتھ قاسم اور عاصم تھے، اور تیسری میں شہریار کے ساتھ عمیر اور عزیز تھے۔ فہد نے آفاق سے کہا بھی تھا کہ وہ ڈرائیو کر لیتا ہے، اسے خود یوں ڈرائیو کر کے نہیں جانا چاہیے، لیکن اس نے منع کر دیا۔ ابھی کون سا بارات لے کر جا رہے ہیں؟ ابھی انہیں لڑکی کے چھوٹے ماموں کے ہاں رہنا تھا، پھر اگلے دن باقاعدہ بارات لے کر جانی تھی۔ حالانکہ آفاق نے کہا بھی تھا کہ بس سادگی سے نکاح کر لیتے ہیں، مگر ان لوگوں نے دھوم شور مچایا کہ اس نے اپنی بات دہرائی تک نہیں، اور اس وقت بے اختیار ہی فہد کو اپنا نکاح یاد آیا۔ مجھے لگ رہا ہے کہ میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ تینوں گاڑیاں آگے پیچھے گاؤں میں داخل ہوئیں تو قاسم اور عاصم حیرت اور اشتیاق سے ارد گرد پھیلے سرسبز کھیتوں کو دیکھ رہے تھے۔ ہم لوگ بھابھی لینے جا رہے ہیں، مجھے یقین نہیں آ رہا، قاسم بولا تو فہد کو بھی یکدم یاد آیا کہ اس کی ایک عدد بھابھی کو اپنی تمام مصروفیات میں وہ بھلا چکا ہے۔ اور شٹ، اس کے منہ سے نکلا، کیا ہوا بھائی؟ قاسم نے چونک کر پوچھا۔ ہاں کچھ نہیں، وہ اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے بولا۔ اف، کتنا ایڈیٹ ہوں میں بھی، کم از کم اسے ایک موبائل ہی لے دیتا، رابطے میں آسانی ہوتی ہے، اب واپس جا کر ہی بتا سکوں گا۔ ہاسٹل کا نمبر لینے کی زحمت بھی نہیں کی، صحیح کہتی ہے وہ، حد ہوتی ہے بھلا لاپرواہی کی۔ وہ سوچ رہا تھا، کیونکہ اس وقت وہ صرف سوچ ہی سکتا تھا۔ 2 گھنٹے کے سفر کے بعد وہ لوگ آخرکار مطلوبہ گاؤں پہنچ گئے۔ وہاں پر ان کا پرتاب استقبال ہوا۔ گاؤں کے وسط میں 2 بڑی حویلیاں بنی ہوئی تھیں، جس میں سے ایک میں ان کے ٹھہرنے کا انتظام تھا۔ دونوں حویلیاں ایک قدرے کم اونچائی والی دیواروں سے الگ کی گئی تھیں۔ شہراز صاحب تو یہاں آ کر یہاں کے رنگ میں ہی رنگ چکے تھے، نہ جانے کن کن بچھڑے لوگوں سے ملاقات کرتے پھر رہے تھے۔ ان لوگوں کو کافی دیر تک گاؤں کے لڑکوں نے کمپنی دی، پھر آہستہ آہستہ سب ان کے آرام کے خیال سے اٹھ کر چلے گئے۔ ہائے اللہ، اتنے سارے گبرو جوان ایک چہکتی ہوئی آواز پر! ان سب نے مڑ کر دیکھا تو وہ بیچاری اپنا جملہ مکمل کرنا ہی بھول گئی اور آپ سے دوار پر گم ہو گئی۔ وہ سب صحن میں ڈالی گئی چارپائیوں پر محفل لگے بیٹھے تھے۔ انہیں ابھی معلوم ہوا تھا کہ ساتھ والی حویلی لڑکی والوں کی ہے، اور یہ حویلی بھی لڑکی کے چھوٹے ماموں کی تھی۔ ویسے تو وہ دونوں حویلیوں کے داخلی دروازے کافی دور تھے، مگر گھر والوں نے آسان راستہ، یعنی دوار پھیلا کر آنا جانا لگا رکھا تھا۔ پتہ نہیں یار، یہ سب کون سے زمانے کی بات کرتے ہیں؟ گاؤں میں تعلیم آ گئی ہے، شعور آ گیا ہے، اب گاؤں میں نہیں رہے، مگر مجھے تو کوئی ایسا انقلاب نظر نہیں آتا، سب کے سب ویسے ہی جاہل ہیں۔ میں نے شہریار نے تبصرے کیا، وہ بے لگام کیا تھا۔ وہ اس وقت نیم دراز تھا۔ فہد اور عمیر جس چارپائی پر بیٹھے تھے، اس کا رخ دیوار کی طرف ہی تھا۔ مجھے نظر نہیں آ رہا کون سے والا دلہا ہے؟ نسوانی آواز پر آفاق سمیت سب کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ ارے نہیں بھائی، وہ والا نہیں ہوگا۔ نہ جانے وہ کس نے مخاطب تھی، وہ جو لیٹا ہوا ہے نا، نکما! گو کہ یہ سب سرگوشیاں تھیں، مگر اتنی اونچی ضرور تھیں کہ سب تک آرام سے پہنچ رہی تھیں۔ شہریار اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کی شکل دیکھی ہے؟ وہ کہاں سے لگتا ہے؟ اس کی تو شکل ہی دولہا والی نہیں ہے، اتنا سڑیا لگتا ہے۔ اب اس کے شہریار کے علاوہ باقی سب کے کہکے لگایا، البتہ شہریار کی شکل دیکھنے والی تھی۔ کافی چہرہ شناس ہے محترمہ، فہد بولا تو شہریار ایک جھٹکے سے اٹھا اور دیوار کے پاس چلا گیا۔ ادھر محترمہ شہریار کو ایٹ دکھا کر اقروب ہونے کو ہی تھی کہ شہریار کی آواز نے اسے روک دیا۔ محترمہ سنیے ذرا۔ جی جی۔ وہ دوبارہ نظر آئی، اب صرف آنکھیں ہی نظر آ رہی تھیں۔ کیا ہوا؟ کسی نے دوسری طرف پوچھا۔ ابھی کچھ نہیں ہوا، اطمینان رکھیے، جواب شہریار نے دیا تو ادھر خاموشی چھا گئی۔ یہ لوگ بھی مڑ کر دیوار ہی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ یہ کون سا طریقہ ہے میڈم، کون سا طریقہ ہے؟ وہ اگر گھبرائی بھی تھی تو اپنے لہجے سے ذرا بھی ظاہر نہیں ہونے دے رہی تھی۔ دوسروں کے گھروں میں جھانکنا، شہریار نے کہا تو اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، مگر شہریار کی اگلی بات نے اب اسے لب بیچنے پر مجبور کر دیا۔ خیر، اس میں آپ کا بھی کوئی قصور نہیں، آپ کو تربیت ہی ایسے ماحول میں ہوئی ہے جہاں اخلاق و آداب کی کوئی ویلیو ہی نہیں۔ اب جاہلوں سے اس بات کی توقع کرنا تو… اس لڑکی نے شہریار کی بات مکمل ہی نہیں ہونے دی تھی۔ انتہائی شگفتہ
انگلش میں بولی تھی۔ ہیلو مسٹر، بہت بول چکے، اب ذرا میری بھی سن لو۔ پہلی بات یہ میرا اپنا گھر ہے۔ اب وہ کھڑی ہو گئی تھی اور آدھی نظر آ رہی تھی۔ اور دوسری بات، شہر میں رہ کر پڑھ لکھ جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ بات تو تب ہے جب انسان اندھیروں میں روشنی کی کرن بنے۔ گاؤں میں رہ کر تم اگر اپنے موجودہ سٹیٹس تک پہنچے تو تب تم پر یہ بات سوٹ بھی کرتی ہے۔ شہریار سمیت سب کے منہ کھل گئے تھے۔ وہ دوسری طرف غائب ہو چکی تھی، جبکہ وہ ابھی تک وہیں سکتے کے عالم میں کھڑا تھا۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی یہ نہیں تھا۔ اللہ خیر کرے۔ او بھائی، رنگ میں بھنگ نہ ڈال دینا۔ عزیز نے ہنستے ہوئے اس کے سکتے کو نشانہ بنایا۔ ویسے آپ کا کیا خیال ہے چودھری شہریار برائچ صاحب؟ کافی سے بھی زیادہ نہیں ہو گئی؟ عمیر نے رائے لینے والے انداز میں پوچھا تو سب کی ہنسی نکل گئی۔ جمگر شہریار غصے کے عالم میں اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ڈیڈی، ہمیں بھی بھابھی کو دیکھنا ہے۔ شہریار صاحب جب شام کو سب سے مل کر اور تمام انتظام وغیرہ دیکھ کر آئے تو وہ سب بھائی ان کے کمرے میں آ دھمکے۔ تو دیکھ لو، میں نے منع تھوڑی کیا ہے۔ شہریار صاحب اطمینان سے نواری پلنگ پر لیٹے ہوئے بولے۔ مگر کیسے؟ قاسم نے پوچھا۔ وہاں تو اچھی خاصی مخلوق جمع ہے، 16 تو میں نے خود گنی تھی، عمیر نے کہا۔ اسے دن والی گنتی یاد آ گئی۔ آج وہاں مہندی ہمایوں کی رسم ہے نا، اس لیے۔ واٹ؟ وہ سب کے سب اچھل پڑے۔ ہمارے بغیر ہی مہندی ہو رہی ہے؟ شہریار بولا۔ ہم یہاں بور ہو رہے ہیں اور وہاں مہندی چل رہی ہے، کمال ہے، قاسم نے کہا۔ یار وہ تو لڑکیوں کا فنکشن ہے اور شاید ہی وہ پسند نہ کریں، شہریار صاحب نے کہا تو قاسم اور عاصم کے منہ لٹک گئے۔ ارے واہ، ایسے کیسے ناپسند کریں گے؟ شہریار نے کہا۔ بس ہمیں بھی فنکشن اٹینڈ کرنا ہے۔ ڈیڈی پلیز آپ بات تو کریں نا، عمیر ضدی لہجے میں بولا۔ اچھا چلو میں دیکھتا ہوں۔ پھر شہریار صاحب اٹھ کر باہر چلے گئے تو وہ سب بھی کھڑے ہو گئے۔ چلو جلدی کرو، تیار ہوتے ہیں۔ شہریار بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے سب سے مخاطب ہوا۔ ڈیڈی کو پوچھنے تو دو پہلے، فات نے کہا۔ اول تو وہ منع نہیں کریں گے اور دوسرا یہ کہ اگر منع کیا بھی تو بھی میں ضرور جاؤں گا۔ اس نے آخری جملہ عمیر، عزیز اور قاسم کی طرف دیکھ کر کہا۔ ہم بھی جائیں گے، وہ تینوں بھی بولے۔ تو پھر چلو۔ وہ سب اپنے لیے مخصوص کیے گئے کمرے کی طرف بڑھے اور آفاق کو بھی کھینچ کر اٹھایا اور وہ نہیں جانا چاہتا۔ شہریار صاحب جب واپس آئے تو لوگ تیار ہو کر برانڈے میں ہی ان کا انتظار کر رہے تھے۔ تم لوگ تیار بھی ہو گئے؟ انہوں نے حیرت سے اپنے سپوتوں کو دیکھا۔ اور تم بھی جاؤ گے؟ انہوں نے آفاق کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ جی ڈیڈی، بھائی اکیلے یہاں کیا کریں گے؟ ہم نے کہا ہمارے ساتھ چلیں، عزیز نے مزے سے جواب دیا۔ تو شہریار صاحب نے پہلے عزیز کو پھر لا تعلق سے آفاق کو دیکھا۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ آفاق کہیں نہیں جا رہا، تم لوگوں کی باتوں میں نے کر لی ہے۔ ڈیڈی، آفاق کے جانے سے کیا ہو جائے گا؟ اچھا ہے نا، کمبائن مہندی ہو جائے گی۔ شہریار نے آفاق کی طرف داری کی۔ بیٹا جی، یہ گاؤں ہے، شہر نہیں۔ ترقی یہاں بھی ہو چکی ہے مگر کچھ رسم و رواج ابھی بھی ویسے ہی چلے آ رہے ہیں صدیوں سے۔ اچھا اب ہم لوگ تو چلیں، یہ نہ ہو کہ وہاں فنکشن ہی ختم ہو جائے، فہد نے کہا۔ وہ جیسے ہی لڑکی والوں کے گھر میں داخل ہوئے، دروازے کے ساتھ قطار میں کھڑی بچیاں اور ان کی باجیوں نے ان پر پھولوں کی بارش کر دی۔ اکثریت نے اپنے چہرے دوپٹے سے چھپائے ہوئے تھے۔ وہ لوگ ادھر ادھر دیکھے بغیر آگے بڑھتے گئے۔ آگے جا کر کچھ اینٹی ٹائپ عورتوں نے انہیں گھیر لیا اور باری باری ان کے سروں پر ہاتھ پھیر کر اپنا تعارف کروانے لگی۔ عمیر اور شہریار بار بار اپنے ہیئر اسٹائل عمیر اور شہریار بار بار اپنے ہیئر اسٹائل کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے رہے مگر نچھو وے ادھر مر۔ ایک عورت نے بڑک ماری۔ یا کم از کم ان کو اس عورت کا اس طرح بولنا بڑک ہی لگا۔ ان منڈوں کو لے جا اماں کے پاس، سلام کر آئیں پھر واپس لے آنا۔ ایک حسینہ پرندہ لہراتی ہوئی آئی تھی۔ اب نہ جانے اس کا منہ ہی لال تھا یا پھر میک اپ زیادہ کیا ہوا تھا۔ آئیں جی۔ بیچاری یہ دو لفظ بول کر ہی دوڑی ہو رہی تھی۔ سب سے آگے وہ لڑکی تھی، پھر شہریار، پھر فہد، شہریار اور پھر سب۔ وہ لڑکی ایک دروازے کے پاس رک گئی اور دروازے پر دستک دیے بغیر اونچی آواز میں بولی۔ شہر والے منڈے آئے نے۔ اندر سے شاید کوئی آواز نہیں آئی تھی مگر ان لوگوں کو سنائی نہیں دی۔ جاؤ جی اندر۔ اندر کمرہ بالکل روایتی سا تھا، جیسے عام طور پر بڑی بڑی حویلیوں میں ہوتا ہے۔ ایک پلنگ پر ایک بوڑھی سی عورت لیٹی ہوئی تھی مگر دیکھنے سے تو کہیں سے بھی بیمار نہیں لگ رہی تھی۔ یہ یقیناً ان کی ماموں کی ساس اور بھابھی کی نانی تھی۔ کمرے میں ایک اور لڑکی بھی موجود تھی جو رخ موڑے ایک ٹیبل پر نہ جانے کس کام میں مصروف تھی۔ ان کے آنے پر صرف ایک لمحے کے لیے اس نے مڑ کر دیکھا تھا۔ یہ وہی لڑکی تھی جس نے دن کو شہریار کو اچھی خاصی عزت افزائی کی تھی۔ شہریار نے کینہ طور نظروں سے اسے
घूरा मगर तब तक वो रुख मोड़ चुकी थी। लो दुल्हन तो ये बनी हुई है। उमैर ने शहरयार से कहा तो वो पहले ही उसका जायज़ा ले रहा था। तो फिर क्या ख्याल है? फहद अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए बोला। नानी कासम और आसम का इंटरव्यू ले रही थी, जो उन्हें हर बात का बहुत तफसील से जवाब दे रहे थे। आसम थोड़ा कंफ्यूज था मगर कासम का अंदाज ऐसा था जैसे वो नानी की बचपन की सहेली हो। नेक ख्याल है, आप हाँ करें, डैडी को हम मना लेंगे, अजीज़ ने कहा तो फहद उछल पड़ा। मैं अपनी नहीं उमैर की बात कर रहा हूँ। मारो बाजी। इतने में दरवाज़ा धमाके से खुला और 2 लड़कियां गिरती पड़ती अंदर आईं। हाँ क्या बात है मरी? तो उन्होंने देखा वो मेहंदी ढाल सजा रही थी। वो बड़ी ताई कह रही हैं कि आप हैं आऊँगी या नहीं? सूफ़ी बाजी की रस्म करनी है। वो इतना कहकर वापस भागी। वैसे मैं बीमार तो नहीं मगर ये उनकी बड़ी मामी ने सूफ़ी का जीना हराम किया हुआ था और उसकी शादी अपने आवारा नानी कासम को न जाने कौन सा किस्सा सुनाई जा रही थी जब मारो अचानक बोल पड़ी। नानी आप बाहर आएंगी? उसका इतना अंदाज ऐसा था जैसे वो नानी को इस किस्से को सुनाने से मना कर रखना चाहती हो। नहीं मैं तो नहीं आ सकती ना। ये घुटने। हाँ इन लड़कों को ले जाओ, ये बेचारे कब से यहाँ बैठे हैं मेरी कहानियाँ सुन रहे हैं। नानी साहबा को इन पर रहम आ ही गया जी। वो सारे ऐसे उठे जैसे इस कैद से रहाई मिलने पर शुक्र किया हो। वाकई ऐसा ही था। मारू ने मेहंदी का थाल उठाया जिस पर मोमबत्तियां रोशन थी। मोमबत्तियों को की लो उसके चेहरे को जगमगा रही थी। शहरयार जो पहले ही उसे घूर रहा था बेखुदी के आलम में उसे तकने लगा। हम सब बाहर निकल चुके हैं। जब अजीज़ उसके करीब खंगारा तो वो भी जैसे होश में आ गया। दुल्हन को रस्म के लिए सेन में लाया जा चुका था। एक बहुत बड़ा हजूम था जो तकरीबन दुल्हन के सर पर ही चढ़ा हुआ था और इस अक्सरियत लड़कियों की ही थी। इन सबको आता देखकर न जाने क्या घुसर पुसर शुरू हो गई और वो लड़के होकर कंफ्यूज हो रहे थे। गलती की यहाँ आकर फहद बड़बड़ाया। उनके लिए वहाँ कुर्सियाँ मंगवा दी गई थी। वहाँ उन लोगों के अलावा कोई लड़का ना था इसलिए वो बेचैनी महसूस कर रहे थे। रस्में तकरीबन हो चुकी थी। अब दुल्हन के गिर्द लड़कियाँ ही थी। हम यहाँ बैठने के लिए आए हैं, अजीज़ ने बेजारी से कहा। मेरा तो यही ख्याल है, फहद ने कहा। कोई नहीं। शहरयार उठा। चलो भाई लड़कियों, ज़रा आसे पासे हो जाओ। अब लड़के वालों की बारी है। शहरयार बुलंद आवाज़ से लड़कियों के मुखातब हुआ तो सब लड़कियां हैरत से मुंह खोले उसे देखने लगी। शायद इसका आसे पासे उनसे हजम नहीं हो रहा था। बाकी भाई भी आकर शहरयार के साथ खड़े हो गए तो लड़कियों को पासे होना ही पड़ा। आसम और कासम दुल्हन के दाएं बाएं बैठ गए। एक तरफ उमैर, अजीज़ और दूसरी तरफ फहद खड़े हो गए। शहरयार पंजों के बल दुल्हन के सामने बैठ गया। भाभी इतना लंबा घूंघट निकाला हुआ है, आपका सांस तो नहीं रुक रहा? आसिम ने पूछा तो भाभी साहबा ने झट इस बात में सहलाया। फिर नफ़ी में तो थोड़ा सा ऊपर कर ले, कासम बोला और साथ ही आराम से सूफी का दुपट्टा सरकाने की कोशिश की मगर शायद वो फिक्स था। अरे रे ये क्या कर रहे हो? मारो किसी को ने खुदरे से निकली। भाभी का सांस रुक रहा है, दुपट्टा पीछे कर रहा हूँ, कासम ने जवाब दिया। कोई सांस नहीं रुक रहा है। मायो की दुल्हन का चेहरा नहीं दिखाते वरना रूप नहीं आता। इसका अंदाज बिल्कुल थानेदारों वाला था। अच्छा जी। शहरयार ने आगे बढ़कर घूंघट ही उल्ट दिया। सारी फजूल की बकवास है। ओ मारो का मुंह खुल गया। ये क्या किया तुमने? लेकिन वो सबको अपनी भाभी को देखकर सत्ते में आ गए। अरे इतनी छोटी सी भाभी? उमैर के मुंह से निकला। नाजुक सी सूफी उनके अंदाजों के बिल्कुल बरअक्स थी। वो तो हंजम टाइप खूब तमन्नासी भाभी का तस्वर लेकर बैठे थे मगर ये गुड़िया सी नाजुक सूफी भाभी हमारी। फहद अटक अटक कर बोला। सबा से थोड़ी सी बड़ी होगी ये तो। किससे बड़ी? कासिम के कान खड़े हो गए मगर उसने कुछ सुना ही नहीं। भाभी आप हमारी भाभी वाली नई बहन होंगी, ठीक? अजीज़ ने कहा। और मेरी तो आप ही होंगी, आसिम बोला। आप भी कुछ बोले ना, कासिम ने कहा। तो मारो को बोलना भी मना होता है क्या? शहरयार के इस तरह टोकने पर वो गुस्से से घूरने लगी जबकि सूफी इतनी देर में पहली बार मुस्कुराई। अरे वाह, आप तो मुस्कुराती भी हैं, हंसती भी हैं। उमैर के कहने पर वो हंस पड़ी तो शहरयार ने खटखट से उसकी तस्वीर बना ली। आपके उनको दिखाऊंगा, देखिए मिस्टर, मैं कह रही हूँ। मायो की दुल्हन मारो के गुस्से से बोलना शुरू किया तो शहरयार ने एक दफ़ा फिर उसकी बात उचक ली। क्या मायो की दुल्हन लगाई हुई है? मायो की दुल्हन ना हो गई, कोई खलाई मखलूक हो गई ये क्या? तो वो हो जाएगा, वो हुआ तो ये हो जाएगा। चाहे मोहतरमा, ये हमारा आपस का मामला है, आपको ज़्यादा फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। अब हम हैं इनका ख्याल रखने वाले। क्यों भाभी? शारिया ने सूफी से पूछा जबकि मारो
پاؤں پٹکتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ صوفی نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا مگر پھر چپ ہو گئی۔ چلو بھائی بھابھی کے ساتھ گروپ فوٹو بنواتے ہیں، کیا شہریار نے کہا تو سب آگے پیچھے سیٹ ہو گیا۔ صبح تقریباً 3 بجے ان کی واپسی ہوئی، وہ بھی تب جب انہیں لگا کہ صوفی اب نیند سے بے ہوش ہو جائے گی۔ ویسے بھی ماروخ 10 چکر لگا چکی تھی انہیں نکالنے کے لیے۔ صوفی یاد رکھنا ابھی تم نے مہندی بھی لگوانی ہے، صوفی ابھی اپٹن بھی لگانا ہے، صوفی یہ بھی کرنا ہے، صوفی وہ بھی کرنا ہے۔ وہ ہر بار آتی اور کچھ نہ کچھ یاد دلاتی، لیکن صوفی بیچاری ان کے قصے سن کر اپنی ہنسی روکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ بھلا کیا جواب دیتی؟ اس لڑکی کے تو دانت ہی نہیں اندر ہو رہے، ایک اس کی نانی ہے یہ اور ایک اس کی نانی ہے۔ اتنا اچھا لڑکا مٹھی میں دبائے بیٹھی تھی، اسی لیے تو میرے بھائی میں 1000 کیڑے نظر آتے تھے، یہ بھی جیسے تیار بیٹھے تھے۔ کیا پتا لڑکے میں کوئی عیب ہو، مگر یہ اس کے بھائی تو ہائے میری نچو۔ شہریار نے نچو کی والدہ محترمہ کو کسی سے بات کرتے سنا تو صوفی سے ان کے بارے میں پوچھا۔ یہ ہماری بڑی مامی ہیں، ان کے گھر ہی ہم رہتے ہیں، خاصی پھپھے کٹنی ٹائپ چیز ہے یہ تو۔ بات نے اس سے آنکھیں دکھائیں مگر وہ قاسم ہی کیا جو اپنی بات مکمل کیے بغیر چپ ہو جائے۔ آنکھیں کیوں دکھا رہے ہیں؟ میں نے تو جو محسوس کیا وہی کہہ دیا، الٹا اس نے فہد کو بھی شرمندہ کر دیا۔ صوفی کی پھر ہنسی نکل گئی۔ مجھے نہیں جانا، فہد منہ پھلا کر بیٹھا ہوا تھا۔ کیوں؟ آفاق نے اسے گھورا۔ بات کرتے ہو یار، میرے بھائی کی شادی ہے، وہ بھی پہلی اور میں ہی موجود نہ ہوں۔ اس وقت فہد سمیت آفاق، شہریار اور عمیر ڈیڈی کے کمرے میں موجود تھے۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی فہد کے کولیگ نے اسے کال کر کے بلایا تھا۔ انہوں نے جس کورس کے لیے جانا تھا آج شام کو روانگی ہے وہاں لیٹر کافی دن پہلے سے آیا پڑا تھا مگر اسے کسی نے انفارم نہیں کیا تھا۔ سو افراتفری میں جانا تھا لیکن وہ اب جانا نہیں چاہ رہا تھا۔ فہد شہراز صاحب نے کہا بڑے ہو جاؤ تم، اتنے بڑے ڈاکٹر ہو مگر حرکتیں، چلو سامان پیک کرو جلدی سے، انہوں نے حتمی لہجے میں کہا تو وہ منہ بنائے باہر چلا آیا۔ باقی بھی سب اس کے پیچھے ہی کمرے سے نکل آئے۔ 3 پیس سوٹ پہنے ہوئے آفاق کو ایک بڑے میاں نے چمکیلا بھڑکیلا سہرا پہنایا۔ بس عزیز ہنستے ہوئے بولا، اس کی کمی رہ گئی تھی، قربانی کے بکرے لگ رہے ہو پورے۔ شہریار اور عمیر ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنسے۔ آفاق انہیں سہرے کے اندر سے گھور بھی نہیں سکتا تھا۔ آخر کار بارات روانہ ہوئی، ڈھول کی تھاپ پر دولہے کے آگے آگے گاؤں کے لڑکے بھنگڑا ڈال رہے تھے۔ شرم کرو، دولہے کے بھائی ہو لیکن ہم سے اچھے تو یہ لوگ ہیں، عزیز نے کہا تو پھر وہ پانچوں بھی بھنگڑا ڈالنے والی ٹولی میں شامل ہو گئے۔ یہاں سے سیدھا انہوں نے واپس گھر جانا تھا۔ ان لوگوں کا سامان تو پہلے ہی فہد لے جا چکا تھا۔ اب صوفی کا ایک سوٹ کیس تھا جو شہریار نے اپنی گاڑی میں رکھ لیا تھا، اس کے ساتھ عزیز، قاسم اور عاصم تھے، جبکہ دوسری گاڑی کو عمیر ڈرائیو کر رہا تھا جس میں صوفی، آفاق اور شہراز صاحب تھے۔ 2 گھنٹوں کے بعد جب وہ گھر کے نزدیک پہنچے تو شہریار کو یاد آیا، اوہو بھابھی کے استقبال کے لیے کچھ تیاری نہیں کی تو یہ پہلے سوچنا تھا نا، اب کیا ہو سکتا ہے؟ عزیز نے منہ پھلایا۔ گاڑی پورچ میں رکی، شام میں تقریباً ڈھل چکی تھی۔ قاسم نے آگے بڑھ کر باہر کی لائٹس آن کی تو پورا گھر ایک چمکا کے روشن ہو گیا۔ وہ ٹھٹ کر جہاں تھے وہیں رہ گئے۔ سیڑھیوں سے لے کر مین روڈ تک سرخ گلابوں کی پتیوں کی روش بنی ہوئی تھی اور عین مین ڈور کے سامنے ہلکی گلابی پتیوں سے ویلکم ہوم لکھا ہوا تھا۔ اس خوشگوار سے سرپرائز پر ڈیڈی اور آفاق نے حیران نظروں سے ان لوگوں کی طرف دیکھا جو خود بھی انہیں حیران نظر آئے۔ وہ حیرت ویلکم ہوم بھابھی، وہ حیرت کی وادی سے نکلے تو اکٹھے بولے۔ ڈیڈی نے آگے بڑھ کر مین ڈور کھولا، چلو بیٹا بسم اللہ پڑھ کر اندر داخل ہو، اب یہ تمہارا گھر ہے اور آج کے بعد سے اس گھر کا سارا نظام تمہارے ہاتھ میں ہوگا۔ صوفی اور آفاق نے ایک ساتھ قدم اندر دھرے۔ کوریڈور میں بھی پھول گلاب بچھے ہوئے تھے جو لانچ تک جا رہے تھے۔ پورے گھر میں گلابوں کی بھینی بھینی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ لانچ کی دیواروں پر ننھی LED چمک رہے تھے، ایسا لگتا تھا جیسے پورے لانچ میں جگنو گردش کر رہے ہیں۔ اچھا خاصا رومانٹک ماحول بنا ہوا تھا۔ فہد بھائی زندہ باد، عمیر، عزیز، قاسم بولے۔ عاصم بیٹا بھابھی کو ان کے کمرے تک چھوڑ آؤ۔ بھابھی کا کمرہ کون سا ہے؟ وہ پوچھنے لگا تو سب کے دل چاہ کہ وہ اپنا سر پیٹ لے۔ ہاں بھابھی، میں آپ کو آپ کا کمرہ دکھاتا ہوں۔ عزیز نے اپنی خدمات پیش کی۔ عمیر، تم بھابھی کا سامان لے کر آؤ۔ وہ تینوں اوپر چلے گئے تو قاسم اور عاصم بھی ان کے پیچھے لگ گئے۔ اب لاؤنج میں صرف شہراز صاحب اور آفاق ہی رہ گئے تھے۔ بیٹا، مجھے لگتا ہے تم نے میرا فیصلہ مان تو لیا ہے مگر اس پر خوش نہیں ہو۔
نہیں ڈیڈی ایسی کوئی بات نہیں، بس میں تھوڑا سا تھک گیا ہوں، اور ویسے بھی میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ مجھے تھوڑا ٹائم چاہیے ہوگا، آہستہ آہستہ ایڈجسٹ ہو جاؤں گا، لیکن بیٹا دیکھ لینا اس بن ماں باپ کی بچی کا انتظار زیادہ لمبا نہ کر دینا۔ جی، اس نے بس یہ کہہ کر کہا، اور وہ کہہ سکتا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ مجھے کتنا وقت درکار ہوگا کہ میں اپنے دل کو آپ کے لیے راضی کر سکوں۔ آپ میری ممی اور ڈیڈی کی پسند ہے، مگر مجھے اس بارے میں کچھ دن پہلے ہی معلوم ہوا تھا، میں ابھی تک ذہنی طور پر تمہارا حالات قبول نہیں کر پا رہا گو۔ میں نے کبھی اس بارے میں سوچا بھی نہیں تھا، کہ نہ ہی میرا کوئی آئیڈیل تھا، مگر اگر آئیڈیل ہوتا بھی تو کم از کم آپ نہ ہوتی۔ امید ہے کہ آپ میری باتوں کا برا نہیں مانیں گی اور مجھے کچھ وقت دیں گی۔ اتنی لمبی تقریر کر کے وہ اس کا جواب سننے کے لیے رکا تک نہیں تھا۔ وہ گمسم سی اسی بند دروازے کو گھور رہی تھی جس کے پیچھے وہ غائب ہوا تھا۔ ایک اور امتحان۔ اس کی سہیلیاں اس کی قسمت پر رکشی کرتی تھی کہ وہ بیاہ کر اتنے بڑے گھر میں جائے گی، اور اسی امید پر وہ دونوں ممانیوں کے ستم برداشت کرتی رہی کہ ایک دن تو اسے یہاں سے چلے ہی جانا ہے۔ حالانکہ بڑی ممانی کی پوری کوشش ہوتی تھی کہ وہ اس کی ہر امید آس پر پانی پھیر دے۔ اتنے عرصے بعد کیسے یاد ہوگا، تم بس انتظار ہی کرتی رہنا، اور وہ وہاں بیاہ رچا کے بیٹھا ہوا ہوگا۔ چی چی چی، اس کا دماغ تھوڑی دیر خراب ہوگا کہ شہر میں رہتے ہوئے لڑکی کی گاؤں کی لڑکی کو بیاہ ہے، لیکن اسے یقین تھا کہ وہ آئے گا، اور نانی بھی تو اسے امید دلاتی تھی، اور اسی امید پر اس نے اپنی پڑھائی جاری رکھی، چاہے پرائیویٹ ہی صحیح، تاکہ جب وہ اسے لینے آئے تو وہ اس کے لیے کسی بھی طرح سے شرمندگی کا باعث نہ بنے۔ جتنے بھی دن اس نے وہاں گزارے اچھے دنوں کی آس میں گزارے۔ کبھی کبھی تو معروف مامی کی ہاں میں ہاں ملانا شروع کر دیتی۔ وہ ایسی ہی تھی، اپنا حق چھین لینے والی، نہ ڈر اور بے خوف، مگر صوفی جیسی کبھی نہیں بن سکی تھی۔ جب اس کے سارے دیور اس کے پاس آئے تھے مامی کے گھر، تو اسے ذرا بھی اجنبیت محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اسے لگا تھا جیسے اتنے عرصے بعد وہ اپنوں کے درمیان آ گئی ہو، مگر ابھی جو آفاق کہہ کر گیا تھا، جہاں اتنا صبر کیا، اتنا برداشت کیا، وہاں کچھ اور دن سے، اور مجھے تو ویسے بھی ایک نام اور چھت کی تلاش تھی، وہ تو مل ہی گیا، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اس نے سوچا۔ شہریار سوئی جاگی کیفیت میں سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ آفاق تو اب 2 ماہ کے لیے بیرون ملک جا چلا گیا تھا، جبکہ آفاق صاحب آج پہلے دن کے دولہے تھے، آج سب کے لیے ناشتہ بنایا مگر اس کی ذمہ داری تھی۔ کیا مصیبت ہے یار، وہ سخت جھنجھلایا ہوا تھا۔ میرا خیال ہے کہ چائے چڑھا کر بازار سے ہی سب کچھ لے آؤں۔ اس نے بمشکل اپنی جمائی روکی، اور دل ہی دل میں پلان بنایا ہوا وہ کچن کی طرف بڑھا ہی تھا کہ ایک نسوانی ہنسی نے اسے روکنے پر مجبور کیا۔ یہ میرے کان بجے ہیں یا واقعی کوئی ہنسی تھی؟ اس نے اپنے کانوں میں انگلی چلی، نیند آنکھوں سے غائب ہو چکی تھی۔ تم پریشان کیوں ہوتی ہو؟ تمہیں پتہ ہے نا، بس میں جس کام کے لیے ٹھان لوں وہ کر کے ہی رہتی ہوں۔ مامی نے میرا کیا بگاڑ لینا تھا؟ نانو بھی میرے ساتھ تھی، اسی لیے بطول خالہ کو میرے ساتھ لے آئی میں۔ یہ آواز اس نے سنی ہوئی تھی، اور وہ تیزی سے کچن کی طرف آیا، اور پھر دروازے میں ہی رک گیا۔ کچن میں شہریار صاحب، صوفی، معروف اور کوئی خالہ ٹائپ خاتون تھی۔ معروف مختلف باکس کھول کر رکھ رہی تھی۔ بیٹا تم نے خواہ زحمت کی، شہریار صاحب بولے۔ آپ بھی کمال کرتے ہیں انکل، اس میں زحمت کی کیا بات ہے؟ یہ تو رواج ہوتا ہے۔ کیا ہوا جو ہمارے والدین نہیں ہیں، مگر ہم دونوں بہنیں خود ہی کافی ہیں اپنے لیے، اپنا خیال رکھنے کے لیے۔ آخر میں اس کی آواز بھی تھوڑی نمی کی آمیزش تھی، مگر اسے اپنے تاثرات پر مکمل کنٹرول تھا۔ اچھا پلیز اب اپنے شہزادوں کی فوج کو جگائیں، ورنہ ناشتہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ اتنی محنت کی ہے میں نے، احسان جتانا نہیں بھولی تھی محترمہ۔ شہریار نے سوچا۔ اتنے میں شہریار صاحب کی نظر اس پر پڑ گئی۔ شہریار ذرا جلدی سے سب کو ڈائننگ ٹیبل پر حاضر کرو جی۔ اچھا کر وہ وہاں سے بھاگا۔ پھر سب نے مل کر اکٹھے ناشتہ کیا، سب نے ہی تعریف کی، مگر مجھے لگ رہا ہے میں زندگی میں پہلی بار کھانا کھا رہا ہوں۔ عمیر نے ندیدے پن کی انتہا کر دی۔ صوفی اور معروف نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ سچی بھابی، اتنا مزیدار اور گھر کا بنا ہوا کھانا تو وہ جو بوا جی بناتی تھی۔ شہریار نے جل کر کہا، بھائی میں نے مزیدار بھی کہا ہے، بوا جو بناتی تھی وہ بس گزارے لائق ہی ہوتا تھا۔ واقعی بیٹا، ہر چیز بہت اعلیٰ بنی ہوئی ہے، شہریار صاحب نے بھی تعریف کی۔ آفاق بھائی کو شاید پسند نہیں آیا، اس لیے کب سے چپ بیٹھے ہیں۔ صوفی نے حیرت سے اسے دیکھا، مگر وہ شروع سے ہی ایسے ہی تھی۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، سب کچھ بہت اچھا ہے۔ آفاق کو بھی معروف سے یہ امید نہیں تھی، لہٰذا پہلے تھوڑا حیران ہوا، پھر مسکرا کر بولا، تو پھر میرا نام آفاق۔ سمیت سب کے منہ کھل گیا، جبکہ صوفی معروف کے اتاولے پن پر چڑھ سر جھکا کر بیٹھی رہی۔ ہاں، آفاق نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر والیٹ میں سے گنے بغیر کئی نوٹ معروف کی ہتھیلی پر رکھ دیے۔
توبہ ہے آفاق بھائی، آپ کیا ہر کسی کو ایسے ہی گنے بغیر ہی نوٹ تھما دیتے ہیں؟ اس نے 1000 کا نوٹ رکھ کر باقی واپس کر دیا۔ ناشتے کے بعد صوفی اور معروف نے برتن سمیٹنا شروع کر دیا۔ ارے یہ کیا کر رہی ہو؟ شہراز صاحب نے بکلا کر کہا۔ بھابھی آپ لوگ چھوڑیں، ہم کر لیں گے، عزیز نے کہا۔ آپ لوگ لانچ میں جا کر بیٹھے۔ انکل آپ دو لڑکیوں کے ہوتے ہوئے اچھے نہیں لگتے، آنا یہ لوگ کام کریں۔ اس نے ایک جتاتی ہوئی نظر شہریار پر ڈالی جو نہایت پرسکون انداز میں بیٹھا ہوا تھا۔ سارا سامان وہ ٹرے میں منتقل کر چکی تھی، سو کچن کی راہ لی۔ آسم بھی ان کے پیچھے کچن میں چلا گیا۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا، شہراز صاحب اور آفاق اٹھ کر چلے گئے تو عمیر خواب کی کسی کیفیت میں بولا۔ کس بات کا؟ شہریار نے پوچھا۔ کہ 2 عدد خواتین ہمارے گھر میں گھوم رہی ہیں۔ ہمارے گھر میں بھی خواتین آ چکی ہیں بیٹا جی، 2 عدد نہیں 1 عدد۔ عزیز نے اس کی آنکھوں کے آگے ہاتھ لہرایا۔ ایک آفیشلی ہے اور ایک ان آفیشلی، قاسم بولا۔ تو دوسری بھی کو بھی آفیشلی لے آتے ہیں، عمیر بولا۔ تو عزیز اور قاسم کے درمیان معنی خیز نظروں کا تبادلہ ہوا۔ ہاں ہاں عمیر میاں، سب خیریت تو ہے نا؟ عزیز نے بڑے بزرگوں کی طرح اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تو عمیر جیسے نیند سے جگا۔ ہاں بالکل خیریت ہی ہے، تم زیادہ میرے بڑے ابا بننے کی کوشش نہ کرو۔ یہ کہہ کر عمیر بھی کچن میں چلا گیا تو شہریار کی الجھی ہوئی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ ارے آپ اتنے دنوں سے کہاں غائب تھے؟ عزیز کافی دنوں بعد یونیورسٹی آیا تھا کہ راستے میں اس سے وہ مل گئی۔ جی بس ایکچولی میرے بگ برو کی شادی تھی۔ تو آپ سنائیں، آپ کی چوٹ کیسی ہے؟ اسے دیکھ کر عزیز کی آنکھوں میں چمک آ گئی تھی۔ اللہ کا شکر ہے بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کو اسی لیے ڈھونڈ رہی تھی کہ آپ کا شکریہ ادا کر سکوں۔ آپ نے اس دن میری اتنی ہیلپ کی تھی تو پھر کریں نا شکریہ ادا۔ عزیز نے دلچسپی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو وہ حیران ہو کر پوچھنے لگی، مطلب کیسے شکریہ ادا کروں؟ وہ تھوڑی پریشان ہو گئی۔ جیسے آپ کا دل چاہے، ویسے 1 کپ کافی سے بھی شکریہ ادا ہو سکتا ہے، عزیز نے اس کی پریشانی سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا۔ وہ اس کے سر سے جیسے بوجھ اتار رہا تھا۔ اچھا مگر اس کے لیے آپ کو میرے گھر آنا ہوگا، میں ابھی گھر ہی جا رہی ہوں، میری امی بھی آپ کا شکریہ ادا کریں گی۔ اتنے میں اس کا سیل فون بجنے لگا۔ ہاں ہیلو عائزہ، بولو۔ نہیں میں تو فری ہو چکی ہوں، اب گھر جا رہی ہوں۔ کم آن یار، کیوں لڑتی ہو اس سے اتنا؟ اس نے کھنکوں سے عزیز کی طرف دیکھا جو تھوڑا پرے ہو کر جوتے کی ٹو سے زمین کو رید رہا تھا۔ ہاں پتہ ہے، وہ بھی کم نہیں، تم کون سا کم ہو، ہر وقت اس کے پیچھے پڑی رہتی ہو۔ اوکے بائے سیل۔ اب اس نے فون بیگ میں ڈالا اور دوبارہ عزیز کی طرف متوجہ ہوئی۔ میری سسٹرس کا فون تھا، اس کے ہی ڈپارٹمنٹ کی ہے، اب چلیں۔ عزیز کو بھلا اس کی بہن میں کیا دلچسپی ہو سکتی تھی؟ محترمہ معروف بی بی، آپ کو اپنے گھر میں سکون نہیں ملتا کہ آپ ہر 2 دن بعد یہاں نازل ہو جاتی ہیں ہماری بھابھی کو ورگلانے کے لیے؟ عمیر سلیب پر چڑھ سیب کھا رہا تھا۔ تقریباً ہر ویکینڈ پر معروف شام کو صوفی کی طرف آ جاتی تھی۔ مسٹر عمیر ولائچ جب کب سے اپنے ذاتی پیسوں سے گھر بنا لیا نا، تب آپ پر یہ طعنہ دینا سوٹ بھی کرے گا۔ فی الحال یہ میری پھوپھو کا گھر ہے، مائنڈ اٹ۔ اس کے جواب نے جہاں عمیر کی بولتی بنتی تھی، قاسم اور صوفی کو ہنسنے پر مجبور کر دیا تھا، اور اندر آتے ہوئے شہریار نے حیرت سے پورے اعتماد سے معروف عرف مارو کو دیکھا۔ عمیر صاحب کو بھی بہت بیزتی نہیں ہوگی؟ قاسم نے ہنستے ہوئے کہا تو عمیر منہ بنا کر سلیب سے اتر آیا تھا۔ دیکھ لوں گا تمہیں غدار، اس نے قاسم کو آنکھیں دکھائے اور باہر جانے لگا، مگر معروف نے فوراً آواز دے کر روک لیا۔ او ہیلو، اب کہاں جا رہے ہو؟ یہ سلاد تم نے بنانا ہے؟ معروف نے ایک ٹرے اس کے سامنے کی تو وہ منہ بنا کر کچن ٹیبل کی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ پورے 2 ماہ بعد فہد واپس آ رہا تھا۔ وہ پہلی دفعہ اتنی دور اور اتنے سارے دنوں کے لیے گیا تھا، سو سبھی اس کے پرجوش استقبال کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ صوفی اس کا کمرہ ٹھیک کر کے بچہ کچن میں آئی تو سب بھائی ماما آفاق کے کچن میں مصروف تھے، اور سارا کچن الٹ پلٹ ہو رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے چیخ کر پوچھا، کیونکہ ان لوگوں نے اتنا ہنگامہ مچایا ہوتا کہ اگر وہ آرام سے کہتی تو اس کو بمشکل سنتا۔ اس کی چیخ کا خاطر خواہ اثر ہوا تھا، وہ سب جہاں تھے اپنی اپنی جگہ ساکت ہو گئے۔ یہ کیا ہنگامہ ہو رہا ہے؟ آپ کی آواز میں ذرا سختی تھی۔ اسے خود اپنے تاثرات کو بھی سخت کیا، وہ سب پلٹ کر اسے دیکھ رہے تھے۔ صوفی نے غصے سے سب کو گھورنا چاہا، مگر اگلے ہی لمحے ٹس پٹا گئی جب کچن کی چھت ان سب بھائیوں کے جناتی کہکوں سے اڑنے والی تھی۔ ہر کوئی اپنے اپنے سٹائل میں ہنس رہا تھا، کوئی منہ پر ہاتھ رکھ کر، کوئی پیٹھ پر، اور کوئی صرف دانت نکال کر۔ تو توبہ بھابھی، آپ غصہ بھی کرتی ہیں؟ عمیر نے کہا۔ لیکن بھابھی صاحبہ، بھابھی غصہ کرنے سے پہلے ذرا آپ اپنے آپ کو اور پھر ہمیں بھی دیکھ لیں۔ شہریار کی ہنسی ابھی بھی نہیں رک رہی تھی۔ لیکن اثر ہوا تھا نا بھابھی کے غصے کا؟ سب کو کیسے سانپ سونگھ گیا تھا، عزیز بولا۔ بھابھی کی ایک لڑکانے پر سب کو پتھر کا بنا دیا، آفاق بھائی سمیت۔
कासम ने भी बोलना पर समझा। ये तो है, शहरयार ने ताकीद की। उसने देखा आफाक भी अपनी मुस्कुराहट दबाने के चक्करों में था। चलो पत्थर में जोंक तो लगी। उसने सोचा, बाय द वे कोई मुझे ये बताना पसंद करेगा क्या, किचन पर क्या ये जुल्म क्यों हो रहा है? हम फहद भाई के वेलकम की तैयारी कर रहे हैं, कासम ने जवाब दिया। मतलब? उसे समझ ना आया, ये किस किस्म का वेलकम है? मतलब हम उनकी फेवरेट डिशेस बना रहे हैं, कासम ने बताया। आप मुझे बताते, मैं बना देती, लेकिन आपको तो हमारे हाथ की बनी हुई चीज़ें पसंद है ना? अजीज़ बनाकर चीज़ें गनवाने लगा। हूँ तो क्या रेडी हो चुका है सब? उसने पूछा। आप टेस्ट करेंगी? जैसे जैसे वो चखती गई उसके मुंह के जाविये बिगड़ते गए और फाका बनाया हुआ कौरमा चखते हुए शायद मिर्चें उसके गले में घुस गई। वो खांसी तो सबको खामखा खांसी शुरू हो गई। उसने दोबारा फाक की तरफ देखा ही नहीं। कसम से भाभी, आज मुझे अपना घर घर लग रहा है। वो सब फहद समेत लॉन्च में बैठे थे। फहद को खासा वीआईपी प्रोटोकॉल दिया जा रहा था। भाभी देख लें इस मौसूफ को। एयरपोर्ट पर सलाम दुआ से पहले उसने आपका पूछा था, उमैर ने कहा तो सूफी मुस्कुरा दी। यार 2 माह हो गए, तुम लोगों ने भाभी को बोलना नहीं सिखाया, फहद ने पूछा। यार जो बोलना आता है था वो भी भूल चुकी हैं, वो जब से आया था। सूफी ने एक आध बात ही की थी, बस मुस्कुराने पर ही इत्तफाक कर रही थी। गई नहीं, तुम्हें क्या मालूम, भाभी को बोलना भी आता है और गुस्सा करना भी। अजीज़ ने दिन वाली बात का हवाला दिया तो वो सब हंस पड़े। मैं खाना लगाती हूँ कहकर सूफी ने अपनी जान बचाई, वरना उसकी और किट लगनी जग जाती। इन सबके बनाए हुए खानों के अलावा मेज़ पर 3-4 और डिशेस का इजाफा हो चुका था कि चिकन कढ़ाई, कबाब, पुलाव, रायता और साथ रसमलाई। वो सब बार बार अपनी बनाई डिशेस आगे करते, मगर फहद ने सिर्फ 2-3 चीज़ें ली थी जो बाद में बनाई गई थी। वो हर चीज़ की तारीफ कर रहा था। वैसे बड़े ही तोता चशम हो यार, शहरयार ने उसे मसनूई गुस्से से घूरा। क्यों भाई, मैंने क्या किया है? फहद बेचारे को अपना कसूर तक मालूम न था। हमने इतनी मेहनत से तुम्हारे लिए ये सब बनाया और तुमने चखा तक नहीं हो। भाभी की बनाई हुई चीज़ों की बढ़ बढ़ कर तारीफ कर रहे हो। फहद भाई, दिस दिस इज़ नॉट फेयर। कासम ने भी मुंह बनाया। तो भाई मुझे क्या पता था कि तुम लोगों ने क्या बनाया है? मैं तो फ़िलहाल सूरत ही देख रहा था, मगर यहाँ तो सीरत भी अच्छी निकली। उसके एक ही जुमले ने उसकी कारकर्दगी वाज़िया कर दी, तो बस उन सबको ना चाहते हुए भी हंसी आ गई। वापस आने के अगले दिन ही फहद ने फ़ौरन सबा की खबर लेने की, क्योंकि ना जाते हुए ऐसी अफरा तफरी में किया था कि उसे सबा को बताना तक याद नहीं रहा। वहाँ भी काफ़ी बार उसे सबा का ख्याल आया, मगर बस ख्याल आने के बाद सबा कुछ हो ही नहीं सकता था, क्योंकि उसके राज में कोई शरीक नहीं था। सो अब वो पूरी रफ्तार से गाड़ी भगाने चला था, लेकिन हॉस्टल पहुंचकर उसके पाँव के तले से ज़मीन निकल गई। हॉस्टल सील हो चुका था। न जाने उसके पीछे क्या हुआ था कि हॉस्टल ही बंद कर दिया गया था। हॉस्टल में रहने वाली लड़कियों के बारे में कोई अता पता नहीं था। वो कहाँ गई? कोई कहता था हॉस्टल की मालका करप्ट औरत थी, कोई हॉस्टल की लड़कियों को करप्ट कह रहा था, मगर उसे इससे कोई सरोकार नहीं था। उसे सबा की फिक्र थी, वो कहाँ गई होगी। उसे लगा जैसे वो अंधेरों में खड़ा था, जिससे ना आगे का कुछ पता है ना पीछे का। आखिर वो कहाँ जा सकती है? उसने सोचा। ना तो उसका कोई रिश्तेदार है, ना कोई और फिर कहाँ गई होगी वो? जैसे जैसे वो उसके बारे में सोचता जा रहा था, उसकी परेशानी में इजाफा होता जा रहा था। दुनिया आगे जा चुकी थी और मैं बेवकूफ़ ही रहा। ये ना हुआ कि उसे एक मोबाइल ही ले देता। कम से कम रास्ते की कोई राह तो रहती। उसे रह रहकर खुद पर गुस्सा आ रहा था। फिर उसने शहर के तमाम दारुल-उलूम चेक करने की सोची, और जा भी कहाँ सकती है। ड्राइविंग करते हुए वो बार बार अपनी परेशानी को मसलते हुए सड़क के अतराफ में भी नज़रें दौड़ा रहा था, जैसे वो 2 महीने सबा उसका इंतज़ार रोड पर ही तो बैठी कर रही थी। भाभी, आपकी वो 30 मार खानम बहन साहबा नहीं आई काफ़ी रोज़ से? शहरयार ने न चाहते हुए भी नोटिस लिया उसकी गैर मौजूदगी का। सूफी इसी वक्त चाय की ट्राली लिए अंदर दाखिल हुई थी। लॉन्च में शहरयार, फहद और उमैर कोई पुराना मैच देख रहे थे। मोहतरमा की नाक खासी ऊंची है। इस दिन वाली बात काफ़ी सीरियस ले गई। सो अब बाकायदा दावत पर ही हैं होंगी। सूफ़ी के बोलने से पहले ही उमैर बोल पड़ा तो सूफ़ी हंस पड़ी। कमाल है उमैर, तुम इतनी जल्दी इसकी तबीयत से वाकिफ़ हो गए। वो बोली। बस भाभी, हम तो उड़ती चिड़िया के भी पर गिन लेते हैं। फिर ये मारो बीबी क्या चीज़ है? उमैर ने हंसते हुए कहा तो शहरयार ने उसे नागवारी से घूरते हुए उठकर बाहर चला गया। हाँ, मगर एक चिड़िया ऐसी है कि हर वक्त नीचे मारती रहती है, परों पर पानी नहीं पड़ने देती। उमैर ने मुंह बनाया। हाँ, उसने राजदारी वाले अंदाज में कहा तो सूफी से ने हैरान व मसनूई ताने वाली नज़रों से उसे घूरा। क्या तुम वाकई सीरियस हो? मैं तो हूँ भाभी, मगर वो
خونخوار جنگلی بلی ہر وقت پنجے مار کر میرے پیچھے پڑ رہی رہتی ہے، جہاں دیکھتی ہے قسم سے بھابھی کوئی نہ کوئی ایسی حرکت ضرور کرتی ہے کہ دل جل کر خاک ہو جاتا ہے۔ عمیر نے بےچارگی سے کہا تو صوفی اس کے انداز پر ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئی۔ لیکن میں نے بھی سوچ لیا ہے، وہ سنجیدہ ہو کر بولا، کیا یہی تجھ کو اپنا نہ بنایا تو میرا نام نہیں؟ اس نے یکدم پینترا بدلا اور گنگناتے ہوئے بولا، یہ تم اس کے سامنے کہتے تو زیادہ بہتر ہوتا۔ کیا بات کرتی ہیں بھابھی، اس بندی نے پوری یونیورسٹی کے سامنے بلا تکلف میری پٹائی شروع کر دینی تھی۔ تو پھر کیا پروگرام ہے دیور جی؟ ڈیڈی سے بات کروں؟ پھر میں اس چڑیا کو شیشے میں اتار لوں؟ پھر آپ ڈیڈی سے بھی بات کر لیجیے گا، ورنہ تو اس نے مجھے گھر سے ہی اٹھوا کر پھینک دینا ہے۔ وہ باہر چلا گیا تو صوفی نے چائے کے برتن سمیٹنا شروع کر دیا۔ شہریار کی چائے آدھی پڑی ہوئی تھی، جبکہ فہد کی ابھی تک ویسی ہی رکھی ہوئی تھی۔ 3 ماہ ہو گئے تھے اسے صبا کو تلاش کرتے ہوئے، مگر اس کا نام و نشان تک نہیں مل رہا تھا۔ تھک ہار کر اس نے تمام ہسپتالوں میں انفارمیشن حاصل کی، مگر ناکامی ہی رہی۔ اسے رہ رہ کر اپنی غلطی یاد آتی کہ کم از کم اسے صبا سے اس اسکول کا تو پوچھنا چاہیے تھا جہاں وہ جاب کرتی تھی۔ لیکن اب پچھتاوے سے کیا ہو سکتا ہے؟ مجھ سے ملتی ہے ایک لڑکی روزانہ، وہ میری دیوانی، میں اس کا دیوانہ۔ سلاد بناتے ہوئے عزیز بڑے مگن انداز میں گا رہا تھا جب عاصم نے کھنکار کر صوفی کو اس کی طرف متوجہ کیا۔ مسٹر عزیز، کیا آپ اس دیوانی کا دربار بتا سکتے ہیں تاکہ 2 دیوانوں کو پاگل خانے بھیجنے کا بندوبست کر سکیں؟ ابھی ملاقاتوں کی شروعات ہوئی ہے، آنکھوں ہی آنکھوں میں کچھ بات ہوئی ہے۔ وہ مزے سے بولا۔ عاصم نے آنکھیں مٹکائیں اور صوفی نے عزیز کے کان پکڑ لیے۔ سیدھے سیدھے بتاؤ کیا چکر ہے؟ اچھا بتاتا ہوں، یونیورسٹی کی لڑکی ہے، کسی اور ڈپارٹمنٹ کی ہے، بہت اچھی ہے۔ پھر تم کیا چاہتے ہو؟ صوفی نے بھی سنجیدگی سے پوچھا۔ بس آپ ڈیڈی کے کان میں بات ڈال دیں، کوئی مناسب وقت دیکھ کر، تاکہ کم از کم ان کے علم میں ہو یہ بات۔ پھر جیسے وہ مناسب سمجھے۔ اس کے سیل پر بیل ہوئی تو وہ باہر بھاگا۔ صوفی سمجھ گئی کسی کی کال ہوگی۔ اس کے مسکراتے لب سمٹ گئے۔ ہر کسی کو خوشی رکھنے والی زوفیشاں آفاق کی اپنی زندگی حقیقی خوشی سے نا آشنا تھی۔ وہ جس شخص کے حوالے سے اس گھر میں رہ رہی تھی اسے ہی اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ اسے مخاطب تک نہیں کرتا تھا۔ نہ جانے وہ پہلے سے ایسا تھا یا شادی کے بعد ایسا ہو گیا تھا۔ حالانکہ وہ جب اپنے بھائیوں کے ساتھ ہوتا تھا تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، مگر وہ انہیں بہنے نہیں دینا چاہتی تھی۔ معروف نے بھی تو کئی دفعہ آفاق کے رویے کے بارے میں پوچھا تھا۔ وہ یہ کہہ کر ٹال گئی تھی کہ وہ ہے ہی ایسے، مگر خود کو کیا کہہ کر بہلاتی۔ کچن کی طرف آتا آفاق دروازے میں ہی رک گیا۔ اس نے کبھی اس لڑکی کے چہرے پر تھکن یا شکوہ نہیں دیکھا تھا، مگر آج تھوڑی دیر بعد جب اس نے آنکھیں صاف کی تو وہ سر جھٹ کر واپس چلا گیا۔ لانچ میں ایک ہنگامہ برپا تھا۔ آج چھٹی کے دن سب گھر پر ہی تھے۔ صوفی اور شہراز صاحب پچھلے لانچ میں 4 کے مرتبان کے ساتھ مصروف تھے۔ آفاق لانچ میں ہی لیپ ٹاپ کھولے کسی کام میں مصروف تھا۔ فہد بظاہر ٹی وی دیکھ رہا تھا، مگر اس کی سوچ کا تاثر کسی اور جگہ محور پرواز تھا، جبکہ شہریار، عمیر، عزیز اور قاسم لانچ میں ہی کیرم کھیل رہے تھے۔ عاصم سپورٹر کا کام سر انجام دے رہا تھا۔ لانچ میں میوزک بھی بج رہا تھا۔ مین ڈور ایک دھماکے سے کھلا اور معروف روتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ معروف، کیا ہوا ہے؟ عمیر جلدی سے آگے بڑھا، مگر وہ روتی رہی۔ اس کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ کافی دیر سے روتی ہے۔ فہد، آفاق اور باقی سب بھی اس کے اس طرح رونے دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ عاصم بھاگ کر شہراز صاحب اور صوفی کو بلا لایا۔ صوفی کے گلے لگ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ معروف، بیٹا کیا ہوا ہے؟ کچھ بتاؤ تو صحیح، شہراز صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ باقی سب بھی پریشان صورت لیے اس کے گرد جمع تھے۔ وہ ممانی نے میرا نکاح اپنے بھائی کے ساتھ طے کر دیا ہے۔ آج شام کو نکاح ہے۔ کل جب میں گھر گئی تو انہوں نے زبردستی مجھے ایک کمرے میں بند کر دیا اور کہا کہ اگر میں نے انکار کیا تو میں بہت مشکل سے وہاں سے بھاگی ہوں۔ اس نے روتے روتے بتایا، اور اب جا کر انہیں نظر آیا کہ اس کے چہرے اور بازو پر نیل پڑے ہوئے ہیں۔ تو تم وہاں شادی نہیں کرنا چاہتی؟ شہراز صاحب نے پوچھا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تو کیا تم کسی اور کو؟ انہوں نے بات خود ادھوری چھوڑ دی، اور اس کی اس بات پر شہریار کے اسبات تن گئے اور نظریں بار بار عمیر اور معروف پر پڑنے لگیں۔ ڈیڈی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، جواب صوفی نے دیا۔ مامی کے بڑے بھائی نیم پاگل ہیں اور وہ امی کے حصے کی جائیداد حاصل کرنے کے لیے یہ سب کر رہی ہیں۔ اس نے نرم لہجے میں ساری بات بتا دی۔ تو شہراز صاحب سوچنے لگے، تو اب تو تمہیں یہاں کوئی خطرہ نہیں ہے بیٹا، تم اپنے آپ کو محفوظ سمجھو۔ تھوڑی دیر بعد وہ بولے، مگر انکل، وہ مامی کے بھائی اور بیٹے ان کے ابھی مجھے ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ معروف نے ڈرتے ہوئے کہا۔ شہریار کو یوں روتی سہمی سی معروف بہت عجیب لگ رہی تھی۔ اول تو اس کی جرأت نہیں ہوگی آنے کی کہ وہ یہاں آئے، اگر آ بھی گئے تو زندہ سلامت اپنے پاؤں پر واپس نہیں جائیں گے۔ عمیر غصے سے بولا، صوفی بیٹا، تم معروف کو اپنے کمرے میں لے جاؤ، یہ تھکی ہوئی ہے، اور فہد، تم ذرا اس کے زخم وغیرہ دیکھ لو، کوئی دوا وغیرہ دے دو۔ شہراز صاحب نے کہا تو وہ تینوں صوفی کے کمرے کی طرف چلے گئے اور لانچ میں خاموشی چھا گئی۔
10 मिनट बाद फहद भी आकर उनके साथ बैठ गया। डैडी अगर आप इजाज़त दें तो हम भी उन लोगों से पूछते हैं कि उनकी हिम्मत कैसे हुई। मारूफ आपी को कासिम जो शीले अंदाज में बोला। देखो बेटा, इस तरह जोश में आना मसले का हल नहीं है। इस बच्ची को मुकम्मल तोफ़ुज़ चाहिए और इसका एक ही हल है। उन्होंने कहा तो सब सवालिया नज़रों से उनकी तरफ देखने लगे और इस पर फौरी अमल दरामद भी करना होगा ताकि वो लोग कोई फसाद ना उठा सके। उसकी नज़रें शहरयार पर थी। मगर वो हल क्या है? फहद ने पूछा। अगर शहरयार इससे निकाह कर ले तो? शहरयार को लगा जैसे उसने सुनने में गलती हुई हो। मैं वो उछल ही पड़ा। हाँ तुम, मगर फौरी तौर पर। उनकी नज़रें उसके चेहरे को जैसे खोज रही थी। लेकिन डैडी, मैं कैसे? वो झिझक रहा था। ठीक है, उन्होंने उसकी बात काट दी। तुम कर लो, क्योंकि इस बच्ची को हम सिर्फ इसी तरह बचा सकते हैं। फहद के सोफे के नीचे जैसे बम फूटा था। लेकिन मैं कैसे कर सकता हूँ? वो खड़ा हो गया। क्यों, तुमने शादी नहीं करनी क्या? वो तो मैं कर चुका हूँ, वो जल्दी में बोल गया और सब उछल ही पड़े। फहद को ऐसे देख देख रहे थे जैसे उसके सर पर सिंग निकल आए हों। क्या मतलब? शराज साहब को कम से कम फहद से ऐसी कोई उम्मीद नहीं थी। वो डैडी ऐसा ऐसा सारी बात बताता गया और शहराज साहब अभी वाला मसला भूलकर उसके पीछे पड़ गया। तुमने मुझे बताना तक वारा नहीं किया। पूछना तो दूर की बात है। वो शदीद गुस्से में आ चुके थे। वो मुझे खदशा था कि आप मेरे इस इक़दाम से नाराज़ होंगे। फहद के लिए बोलना मुहाल हो रहा था। वो मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़ा था। तो क्या अब मैं बहुत खुश हो रहा हूँ? हद होगी फहद, तुम्हें ज़रा भी मेरी तबीयत, मेरी फितरत का अंदाज़ा नहीं। क्या मैं तुम्हें नेकी के काम से रोकता? अगर तुम मुझे बताते तो मैं तो खुद तुम्हारी शादी करवाता। तुम्हें यूं चोरों की तरह अपनी बीवी को रखना ना पड़ता। शराज साहब ने तासुब से कहा तो फहद का दिल चाहा कि वो चल्लू भर पानी में डूब मरे। बहरहाल अब जो होना था वो हो गया। तुम जाओ और बहू को लेकर आओ जल्दी। अब ये सूरत हाल फहद के लिए और भी ख़राब हो गई। वो फहद हकलाने लगा। क्या वो लगा रखी है? गज़ब खुदा का! चौधरी शराज वड़ाइच की बहू और हॉस्टल में? अभी जाओ और उसे अभी और इसी वक्त लेके आओ। वो दौड़े। वो तो तुम गुम वो तो गुम हो गई। शराज साहब समेत बाकी भी उसे घूर कर देखने लगे जैसे उसकी बात समझने की कोशिश कर रहे हैं। क्या मतलब है तुम्हारा? गुम हो गई? आफाक ने पूछा। वो हॉस्टल में थी, वहाँ से आगे वो सारी बात बताता चला गया। नालायक गधे की तुम इंसान हो या? अरे कोई अपनी बीवी को भी भूलता है? शराज साहब का गुस्सा आसमान से बातें करने लगा। बाकियों को हैरत से साथ साथ हंसी भी आ रही थी। जाओ और ढूंढो उसे फ़ौरन। उसका बस नहीं चल रहा था कि फहद को धक्के देकर बाहर निकाल दें कि वो अपनी बीवी को ढूंढ कर लाए। जी जी, वो फ़ौरन बाहर भागा और ये बात बताने की ज़रूरत महसूस नहीं की कि वो पिछले कई माह से उसे ढूंढ रहा है, मगर उसका कोई सुराग नहीं मिला। उमैर, तुम मारूफ से निकाह कर लो। उमैर, जो फहद की दुर्गत बनते हुए देखकर हंस रहा था, यकदम हैरान परेशान होकर शराज साहब को देखने लगा। मैं क्यों, तुमने भी कहीं कर रखी है? जी जी नहीं, वो बुखला गया। एक जवाब दो। लेकिन डैडी, मैंने कभी मारूफ के बारे में इस तरह नहीं सोचा। मैं उसे बहन समझता हूँ। शहरयार चौंक उठा। नहीं सोचा तो अब सोच लो। क्या कमी है इस बच्ची में? हालात की वजह से मजबूर है, वरना इतने अच्छे कॉलेज में पढ़ाती है, अपना आप कमाती है। मगर आज हालात उसे इस मुकाम पर ले आए। तो डैडी, मैं मारूफ से शादी करने के लिए तैयार हूँ। शहरयार आखिर बोल ही पड़ा। कोई ज़रूरत नहीं है इस पर तरस खाने की। शहराज साहब नाराज़गी से बोले। डैडी, मैं तरस नहीं खा रहा था, बस कुछ गलतफहमी हो गई थी। उसने मुस्कुराते हुए कहा। तो अब क्या हो गया है? दूर हो गई तुम्हारी गलतफहमी? जी हाँ। वो सोचने लगे। अब सोच लो, तुमने खुद ही कहा है कि तुम मुझसे शादी करना चाहते हो। बाद में अगर ताने दिए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उसके लिए कमी नहीं है। वो इस वक्त हकीकत में लड़की के बाप लग रहे थे। उनके आखिरी बात पर शहरयार ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी को कंट्रोल किया। जी, मैं याद रखूँगा कि मैंने ही आपसे दरख्वास्त की थी और मुझे मालूम है कि अगर क्या मालूम है? उन्होंने उसे घूरा। वो कुछ नहीं, आज निकाह आज ही होगा ना? तो फिर रुखसती कब होगी? शहरयार ने सवाल पर शराज साहब और वहाँ मौजूद उसके भाइयों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। बड़ी जल्दी है साहबजादे, पहले निकाह तो होने दो, ईद पर रुखसती कर लेंगे। तब तक वो नालायक भी अपनी खोई दुल्हन ढूंढ लाएगा। फिर वो आफाक को मुखातिब करके बोले। तुम जाओ, किसी निकाह ख्वाह का बंदोबस्त करो। मैं ज़रा गांव में उसकी नानी को इत्तला कर दूँ। आफाक चला गया। लेकिन डैडी, इस तरह तो वो लोग, अजीज़ ने कुछ कहना चाहा। तुम्हें क्या लगता है वो नहीं इस कार खैर में शरीक होंगे? उन्होंने पूछा तो अजीज़ ने सर झुका लिया। वो आफाक के कमरे की तरफ बढ़ गए जहाँ सूफी और मारूफ मौजूद थे। तो लोग चुप चुप कर ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। उमैर ने अजीज़ को इशारा किया। क्या मतलब है तुम्हारा? शहरिया ने गुस्से से पूछा, जो कि मसनूई था। भाई, उसको कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका। कासिम ने दांत खुजाए तो वो परेशान हो गया। उमैर की हमदर्दी में इतनी बड़ी कुर्बानी देने चले थे। वाह भई, अजीज़ ने बेसख्ता हंसते हुए कहा तो बाकी सब भी हंसने लगे, जबकि वो बेचारगी से सर पर हाथ फेर रहा था। वैसे एक बात कहूँ, तुम्हें सिर्फ मारूख ही सीधा कर सकती है भाई। ये चक्कर कब से चल रहा था? कासिम पूछते साथ ही भागा था, क्योंकि उसने शहरयार को जूता उठाते देख लिया था। चक्कर के बच्चे, तुझे बताता हूँ, वो इसके पीछे भागा।
توبہ فہد بھائی، آپ تو بہت گندے نکلے۔ شہریار آج کسی کام سے آؤٹ آف سٹی تھا، اس لیے معروف یہاں موجود تھی۔ فہد صرف مسکرا کر رہ گیا۔ پوری کہانی تو صوفی و معروف کو بھی معلوم نہیں تھی۔ اتنے آرام سے شادی کر لی اور ہوا بھی نہیں لگنے دی۔ عزیز نے معروف کا جملہ مکمل کیا۔ دیور جی، آپ تو یہ بات نہ کریں نا، آپ نے بھی تو ہوا نہیں لگنے دی، ڈائریکٹ ایکشن کا مطالبہ کر دیا۔ صوفی نے عزیز کو چھیڑا تو وہ جب کیا، اوئے تم نے کون سا ایکشن لیا ہے بتانا ذرا۔ عمیر کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ عزیز نے ایک لڑکی پسند کی ہوئی ہے اور جلد ہی ہم اس کے گھر جا رہے ہیں رشتہ لے کر، صوفی نے بتایا۔ تل وہاں موجود تمام لوگوں کے منہ کھل گئے، خاص طور پر عمیر اور آفاق حیرت کا شکار ہو گئے۔ بیٹا، ہم سے پردہ داریاں؟ عمیر نے اس سے گھورا۔ ہے کون؟ تو بہت اچھی طرح جانتا ہے اسے، ہر وقت تو تیری بے عزتی کرتی رہتی ہے فائزہ۔ عمیر نے ایک لمحے کے لیے ناسمجھی کے عالم میں عزیز کی طرف دیکھا، پھر اس کی گرفت ڈھیلی ہو گئی۔ وہ عمیر کے منہ سے پھنسی آواز نکلی تو فہد بھی اس کی طرف متوجہ ہوا۔ ہاں وہی، لیکن فکر نہ کر، اب وہ تجھے کچھ نہیں کہے گی، عزیز نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہوں۔ عمیر نے اپنے تاثرات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی۔ عمیر، تم بھی تو بتا رہے تھے کسی کا کیا بنا، تم نے بات کی؟ صوفی نے عمیر سے پوچھا۔ اب وہ کیا بتاتا کہ کل ہی اس نے فائزہ سے بات کی تھی اور اس کی توقع کے برعکس اس نے نہایت تحمل سے اس کی بات سنی تھی، اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا تھا کہ اس بارے میں فیصلہ اس کے والدین ہی کریں گے، یعنی اسے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ آج صوفی سے وہ یہی کہنے والا تھا، مگر شاید فائزہ اسے عزیز ہی سمجھ رہی تھی۔ پہلی دفعہ اسے اپنے جڑواں ہونے پر شکوہ ہوا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے خود کو سنبھال لیا۔ جو ہونا تھا ہو چکا تھا۔ شہریار ابھی تو اس کے لیے قربانی دے رہا تھا، تو وہ کیوں نہیں؟ نہیں بھابھی، میں بس موقع ہی ڈھونڈتا رہا۔ وہ لڑکی مجھے ٹاٹا کرتی ہوئی کسی اور کے سنگ چلی گئی۔ اس نے جان بوجھ کر بات کا رخ بدلا۔ پر تھی کون؟ عزیز نے پوچھا۔ تھی ایک لڑکی، تو نہیں جانتا اسے؟ یہ کہہ کر وہ ٹی وی کی طرف متوجہ ہو گیا، جبکہ آفاق ابھی تک یہی سوچ رہا تھا کہ اس کے بھائی اس لڑکی سے اس حد تک اٹیچ ہو چکے ہیں کہ اپنے سیکرٹس بھی اس سے شیئر کرنے لگے ہیں، جبکہ پہلے تو ہر بات آفاق سے شیئر کیا کرتے تھے۔ بھابھی، آپ کو معلوم ہے پچھلے رمضان میں عمیر نے کتنا رولا ڈالا ہوا تھا کہ رمضان کی تیاری کرنی ہے، پھر اسی کے اصرار پر ہم نے کچھ پیش کی تیاری بھی کی تھی، مگر اب آپ کو دیکھ کر احساس ہو رہا ہے کہ واقعی رمضان شریف کے لیے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ عزیز نہایت مہارت سے سبزیاں کاٹ رہا تھا، جبکہ معروف پکوڑے کے لیے بیسن بنا رہی تھی، صوفی سموسے بنا کر رکھ رہی تھی، ساتھ ساتھ کافی چھوٹے چھوٹے کام بھی نپٹا رہی تھی۔ روزانہ مسجد بھیجنے کے لیے اس نے الگ سے برتن نکالے ہوئے تھے، بڑے کور بھی، اس سے پہلے کہ اس نے سارے دیوروں کے ساتھ مل کر گھر کی صفائی کی تھی۔ بھابھی، املی کی چٹنی بھائی بنائے گا، لاسٹ ٹائم فہد بھائی نے بنائی تھی، بس گزارے لائق ہی تھی۔ قاسم نے اندر آتے ہوئے کہا۔ اوکے جی، اور کچھ؟ صوفی نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، اور کچھ ضرورت ہی نہیں، پہلے ہی آپ اتنا کچھ بنا رہی ہیں۔ ہمارے فریج کی قسمت جاگ گئی ہے شاید۔ وہ بھی ان کی مدد کرنے لگا۔ بھابھی، کل عزیز کی دلہن دیکھنے میں بھی جاؤں گا، اس نے اچانک چوچا چھوڑا۔ مجھے یہ بتاؤ کہ دلہن میری تم دیکھ کر کیا کرو گے، جب مجھے ہی کوئی ساتھ لے کر نہیں جا رہا؟ عزیز نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اسے یقین تھا کہ ادھر سے ہاں ہی ہوگی، کیونکہ فائزہ کے والد ڈیڈی کے بہترین دوستوں میں سے تھے اور ان کے بیٹوں کی آفاق اور فہد سے شناسائی نکل آئی تھی، سو انکار کا کوئی جواز ہی نہیں تھا۔ شہرزاد، زوفی شاہ، آفاق، شہریار اور فہد رشتہ لے کر گئے تھے، سب کو لڑکی بہت پسند آئی تھی۔ صوفی اور شہرزاد صاحب کو لڑکی کی دوسری بہن عمیر کے لیے پسند آ گئی تھی، تو اس کے لیے بھی رشتہ بھی مانگ لیا۔ انہوں نے رسمی طور پر سوچنے کا ٹائم مانگا تھا۔ واپس آ کر جب شہرزاد صاحب نے عمیر کو بتایا تو اس نے جیسے آپ کی مرضی کہہ کر بات ختم کر دی۔ انہیں عمیر سے اس درجہ سعادت مندی کی امید نہیں تھی، سو آگے بڑھ کر اسے گلے لگا کر خوب پیار کیا۔ جیسے آپ کی مرضی۔ قاسم نے عمیر کی نقل اتاری۔ توبہ، تم نے تو لڑکیوں کو بھی مات دے دی۔ اور تو کیا کہتا، ڈیڈی نے جو بھی فیصلہ کیا ہوگا ٹھیک ہی کیا ہوگا، بھابھی کو بھی تو پسند ہے، تو پھر اور کس کو اعتراض کرنا؟ قاسم کو جواب دیتے ہوئے اس نے خود کو بھی تسلی دی تھی، جیسے وہ وقتی جذبہ سمجھ رہا تھا وہ واقعی ہرگز نہیں تھا، لیکن یہ بات سمجھنے میں اس نے خود ہی بہت دیر کر دی تھی۔ اس کے لیے کوئی اور قصوروار نہیں تھا، اسے وہ لڑتی لڑکی پہلی نظر میں پسند آئی تھی جب اس نے لائبریری کا پوچھا تھا، لیکن دل کی اس بات کو سمجھنے میں اس نے خود کو کوتاہی کی، اس سے کام لیا، تو اب کسی سے کیا کہنا۔ وہ اٹھ کر جانے لگا تو صوفی نے ایک خاکی لفافہ اسے تھماتے کہا، اپنی ہونے والی دلہن کی تصویر ہی دیکھ لو، عائزہ نام ہے۔ صوفی کی آنکھیں میں شرارت سی چمک رہی تھی۔ فائزہ اور عائزہ کی ایک کزن نے اسے یونیورسٹی کے بہت سے قصے سنائے تھے۔
عمیر نے لفافہ اس کے ہاتھ سے لے کر اپنے کمرے کی رائٹنگ ٹیبل پر ڈال دیا۔ ایک دفعہ ہی دیکھ لو۔ الارم کی تیز آواز سے آفاق گھبرا کر اٹھا۔ آج پہلا روزہ تھا اور الارم کے مطابق وہ 25 منٹ لیٹ تھا۔ وہ جلدی سے واش روم میں گھس گیا، منہ پر پانی کے چھینٹے مارے اور تولیے سے چہرہ رگڑتا ہوا باہر نکلا۔ اف، ان لوگوں کو تو جگانا بھی عذاب ہے۔ آج پہلی ہی سحری لیٹ ہو گئی۔ وہ باہر جانے لگا تو کسی چیز سے ٹھوکر لگی۔ وہ صوفی کے جوتے تھے۔ یکدم آفاق کا سویا ہوا دماغ جاگ گیا۔ اس نے اپنے بستر کی طرف دیکھا جہاں اس کے ساتھ کمرہ شیئر کرنے والا دوسرا وجود نہیں تھا۔ اس کے منہ سے اطمینان بھری سانس نکلی اور ساتھ ہی اسے اپنی پچھلی رمضان والی پریڈ یاد آ گئی۔ سحری بنانا، ساتھ ساتھ بھائیوں کو جگانا، پھر برتن سمیٹنا، لیکن آج وہ خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا۔ اتنے میں دروازہ کھلا اور صوفی اندر داخل ہوئی، لیکن اسے جاگتا پا کر وہ دروازے میں ہی رک گئی۔ وہ آپ جلدی سے آ جائیں، سحری کے لیے وقت کم رہ گیا ہے، وہ کہہ کر وہاں واپس بھاگی تو وہ اپنے بال ہاتھوں سے درست کرتا ہوا نیچے چلا آیا۔ حیرت کا ایک جھٹکا تھا جو اسے لگا تھا سبھی ٹیبل پر موجود تھے، شہریار اور عزیز بھی، اور بالکل فریش موڈ میں۔ یہ وہ تھے جنہیں سحری سے 5 منٹ پہلے سحری کا خیال آتا تھا اور آج وہ اس کا انتظار کر رہے تھے۔ ارے واہ، آج تو بڑے بڑے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں، وہ مردوں سے شرٹ لگا کر سویا کرتا تھا۔ کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے آفاق بولا تو سب کے چہروں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ جب جگانے والے اتنے اچھے ہوں تو پھر شرط چھوڑنی پڑتی ہے۔ عزیز پراٹھے لاتی ہوئی صوفی کو دیکھ کر بولا۔ آفاق کی نظریں بھی صوفی کی طرف اٹھی۔ صرف ایک لمحے کے لیے اس نے سوچا اگر وہ ہائی سوسائٹی کی ایک اپنے جیسی ہی لڑکی سے شادی کرتا تو کیا وہ یہ سب کرتی؟ یہ سب اس طرح خوش ہوتے؟ بات کے 50-50 چانس تھے، 50% رسک بھی تھا۔ اگر اس گھر کی بڑی بہو ہی ایسی ویسی آ جاتی تو ممی جاتے جاتے بھی میری زندگی بنا گئی۔ اس نے مسکرا کر سوچا۔ بھائی کیا بھابھی کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں؟ شہریار نے آفاق کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ لہرایا تو شہراز صاحب کے سامنے ایسی بات پر وہ جھپ گیا۔ شہراز صاحب کو بھی خوشگوار سی حیرت اور پھر خوشی بھی ہوئی۔ نہیں تو وہ اور کیا کہتا؟ اس نے تو اس کے بارے میں سوچا بھی پہلی دفعہ تھا۔ بھائی سحری کے لیے تھوڑا سا ٹائم بچا ہے، یہ سوچ بچار پھر کبھی کر لیجیے گا، عزیز بولا تو وہ اپنے سامنے پڑے کھانے کی طرف متوجہ ہوا۔ عزیز کے سسرال والوں نے ہاں کر دی۔ اب ان سب کا ارادہ آخری عشرے میں منگنی کرنے کا تھا۔ عید والے وغیرہ بھی دے آنے کا ارادہ تھا۔ افطاری میں ابھی کچھ وقت تھا۔ عزیز، عمیر اور قاسم کی چھٹیاں تھیں تو وہ سب صوفی کے ساتھ روزانہ ہی شاپنگ کے لیے جاتے تھے۔ 3 دلہنوں کی شاپنگ کرنی تھی۔ بیچاری صوفی گھر اور بازار کے بیچ گن چکر بن چکی تھی۔ معروف کا تو شاید اب رخصت ہو کر ہی آنے کا ارادہ تھا، ایک بھی چکر نہیں لگایا تھا اس نے رمضان میں۔ آج دلہنوں کے لیے مہنگنی کے جوڑے لینے تھے۔ اوہو، تم لوگوں کو بھی بس ایک جیسی ہی چیزیں پسند آتی ہیں، کم از کم کلر ہی ڈفرینٹ لے لو۔ صوفی سے غلطی ہو گئی کہ اس نے دونوں کو اپنی اپنی دلہن کے لیے خود سے جوڑے پسند کرنے کا کہہ دیا۔ اب دونوں کو ایک ہی جوڑا اور کلر پسند آیا۔ صوفی نے اپنا سر پیٹ لیا تھا۔ بھابھی یہی کلر فائزہ کا فیورٹ ہے نا؟ عزیز نے بتایا تو عمیر فوراً اپنی پسند سے دستبردار ہو گیا۔ صوفی نے ویسا ہی جوڑا اور دوسرے کلر میں لے لیا۔ کمبائن منگنی کے لیے ایک ہال بک کروایا گیا تھا۔ افطاری کے بعد ذرا لیٹ فنکشن تھا۔ شادی کے بعد وہ آج پہلی دفعہ تیار ہوئی تھی، سی گرین اور براؤن کلر کے خوبصورت سی نگینوں والے سوٹ میں۔ ہلکا سا میک اپ اس نے فنکشن کے لحاظ سے ہی کیا ہوا تھا۔ سائیڈ سی مانگ نکال کر اس نے بالوں کو پیچھے کر کے کھلا چھوڑا تھا۔ اندر آتا آفاق ٹھٹ کر رہ گیا تھا۔ اسے آج معلوم ہوا تھا کہ صوفی کے بال اتنے لمبے ہیں۔ اس کے اندر آتے ہی وہ باہر چلی گئی۔ وہ ہر لحاظ سے مکمل تھی۔ پھر مجھے کس بات کا احساس کمتری ہے؟ پڑھی لکھی ہے، بات کرنے کا ڈھنگ آتا ہے، ہر بات تو اس میں موجود ہے جو ایک اچھی شریک حیات میں ہونی چاہیے۔ پھر اور کیا چاہیے مجھے؟ کس چیز کا انتظار ہے مجھے؟ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتی تو جو رویہ میں نے اس کے ساتھ اپنائے رکھا ہے، اس پر زمین آسمان ایک کر دیتی، مگر یہ تو… وہ سر پکڑ کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ رسم کے لیے دونوں دلہنوں کو اسٹیج پر لایا گیا تو وہ اسٹیج پر آ کر بت بن گئے۔ ٹک ٹک دونوں دلہنوں کو دیکھنے لگے۔ ہاں، کیا بات ہے بچوں، آج یہاں پوری رات گزارنے کا پروگرام ہے؟ آفاق پیچھے سے آ کر بولا تو وہ سکتے سے باہر آئے، مگر یہ دونوں ایک ساتھ بولے۔ اپنی شکلیں دیکھی ہیں کبھی آئینے میں؟ شہریار نے کہا۔ جب تم دونوں ہو سکتے ہو تو یہ کیوں نہیں؟ دوسری پر پابندی ہے کیا؟ فائزہ نے کہا تو وہاں کھڑے سب لوگ بے اختیار قہقہہ لگانے پر مجبور ہو گئے، کیونکہ وہاں بیٹھی دونوں دلہنیں بالکل ایک جیسی تھیں جیسے یہ دونوں۔ بھائی یہ صوفی
بھابھی کی پلاننگ تھی، فہد نے کہا۔ لیکن ایک مسئلہ ہے، اب پتہ کیسے چلے گا کہ فائزہ بھابھی کون سی ہے اور عائزہ بھابھی کون سی ہے؟ کہیں دھلنے بدل نہ جائیں۔ عاصم کی اپنی ہی پریشانی، یہ تو ہمیں معلوم ہے۔ وہ دونوں خوشی سے بولے اور جا کر اپنی دلہن کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ارے تم لوگوں کو کیسے پتہ چلا؟ فہد نے حیرت سے پوچھا۔ باقی سب بھی حیران تھے۔ صوفی بھابھی کی مہربانی سے ہم نے مل کر ہی اپنی پسند کے منگنی کے جوڑے لیے ہیں، عزیز نے بتایا۔ تو اسٹیج پر کھڑے ہجوم نے ووٹنگ شروع کر دی۔ منگنی کی رسم کے بعد سب لوگ ادھر ادھر ہو گئے تو فائزہ اور عزیز باتوں میں لگ گئے، جبکہ عمیر سوچ رہا تھا کہ نہ جانے عائزہ کون تھی اور فائزہ کون، اور اسے جو پسند تھی وہ فائزہ تھی یا پھر شکل جیسے ایک جیسی ہی تھی مگر ایک خلش سی تھی۔ وہ اسی خیال میں تھا جب کسی نے اس کے بازو پر چٹکی کاٹی۔ اس نے چونک کر پہلے اپنے پہلو میں بیٹھی ہوئی منگیتر کو دیکھا۔ زبردستی کی یہ کسی نے جو سڑے ہوئے بینگن جیسا منہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہو، اگر ایسا ہی تھا تو یونیورسٹی میں کیا بکواس کر رہے تھے؟ ہاں بولو، عمیر آنکھیں پھاڑے عائزہ کو دیکھ رہا تھا۔ بالکل وہی انداز، وہی باتیں، تیز مرچ والی، بڑبڑایا۔ اب ایسے آنکھیں پھاڑ کر کیا دیکھ رہے ہو؟ نظر لگاؤ گے کیا؟ عائزہ کو غصہ آ گیا۔ یا وہ یکدم اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ ارے ارے، وہ بیچاری گھبرا کر سر جھکا کر بیٹھ گئی۔ فائزہ اور عزیز نے بھی گھبرا کر اس کی طرف دیکھا کہ اس وقت اس پر کیا دورہ پڑا ہے، کیا ہوا ہے؟ عزیز نے پوچھا، مگر وہ اسٹیج سے اتر کر دوڑتا ہوا تھوڑی دور بیٹھی صوفی کے پاس گیا جو اسے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ بھابھی آپ کو معلوم تھا نا؟ وہ بچوں کی طرح خوش ہو رہا تھا۔ بالکل، مگر تمہارے بقول اس لڑکی کی تو۔ صوفی نے جان بوجھ کر جملہ ادھورا چھوڑا۔ ویسے اگر تم تصویر دیکھ لیتے تو تمہارے سارے سوالات کا جواب مل جاتا۔ گھر واپس آتے ہی سب سے پہلے ان دونوں نے وہ تصویر والا لفافہ تلاش کیا اور تصویر دیکھ کر دونوں ہی سر پیٹ کر رہ گئے۔ کیا تھا اگر تم پہلے ہی اسے دیکھ لیتے؟ عزیز نے عمیر سے کہا، کیونکہ وہ تصویر دونوں بہنوں کی تھی جس میں وہ ہنس رہی تھی۔ تصویر کے ساتھ ایک خط بھی تھا۔ ڈیئر ٹوینس، دونوں کو اپنی شکلوں کی بدولت بیوقوف بنانے والوں، کیسا لگا خود بیوقوف بن کر؟ ہماری ایک کزن نے ہمیں پہلے ہی تم دونوں کے متعلق وارن کر دیا تھا، سو اس دفعہ تم لوگوں کی چال تم پر ہی الٹ گئی، اور تم لوگوں کو پہچاننے کے لیے اس نے ایک نشانی بھی بتا دی تھی، عمیر کی پیشانی پر تل اور عزیز کی تھوڑی پر۔ خیر، کیسا لگا خود اپنے ہی دام میں آ کر؟ فائزہ اور عائزہ خط پڑھ کر وہ دونوں ہی اپنا سر پر ہاتھ پھیر کر رہ گئے۔ یہ تو واقعی ہمارے ساتھ ہو گیا، عمیر بولا تو عزیز نے بھی اس کی تائید کی۔ بالکل، آج 27ویں شب تھی، سب عبادت کر کے اب سو رہے تھے سوائے صوفی اور فہد کے۔ دونوں ہی اپنے اپنے کمرے میں ابھی تک عبادت میں مصروف تھے۔ صوفی نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے تھے مگر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ مانگے تو کیا مانگے۔ اتنا کچھ تو مل گیا تھا اسے سوائے اسے، یا اللہ تو دلوں کا حال بہتر جانتا ہے، تو سب جانتا ہے جو دعا میرے دل میں ہے مگر میرے لبوں پر نہیں آ رہی، اے اللہ تو وہ بھی سن لیتا ہے۔ اور ادھر فہد کے لبوں پر بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ یا اللہ، وہ میری ذمہ داری تھی، میں نے اپنی ذمہ داری نبھانے میں کوتاہی کی۔ یا اللہ، میرے بعد اس دنیا میں صرف میں ہی اے اللہ، تیرے بعد اس دنیا میں صرف میں ہی اس کا سہارا تھا، میں ہی اسے بھول گیا، اس بیچ منجدار میں بھول گیا۔ یا اللہ، ایک دفعہ وہ مجھے مل جائے، میں اپنی ساری ذمہ داریاں نبھاؤں گا۔ اے اللہ، صرف ایک دفعہ آپ ہی اپنے اس چھوڑے دیور کو سمجھا دو ورنہ میں اس کا سر پھوڑ دوں گی۔ آج چاند رات تھی، تھوڑی دیر پہلے وہ لوگ معروف کو لے کر آئے تھے، کیونکہ عید کی چھٹیوں کی وجہ سے ہاسٹل خالی ہو چکا تھا، اور اس کے ساتھ اس کی روم میٹ بھی آئی تھی جو کہ اب اس کی گہری سہیلی بن چکی تھی۔ اس وقت لاؤنج میں معروف کا ہی سامان بکھرا ہوا تھا، پرسوں اس کی رخصتی تھی، شہریار ابھی سے باہر سے آیا تھا اور یہی لاؤنج میں ڈٹ گیا تھا۔ لو بھائی عمیر، دیکھ لو، آج تمہاری خواہش کے مطابق عید کی تیاری بھی ہو گئی ہے، چوڑیاں، مہندی وغیرہ وغیرہ۔ شہریار نے معروف پر نظر جماتے ہوئے کہا، بھابھی آپ نے عید کے کیسے کپڑے لیے ہیں؟ قاسم نے اچانک صوفی سے پوچھا تو صوفی گھبرا گئی جب عباس میں سب اس کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ میرے اتنے سارے نئے سوٹ پڑے ہیں اس لیے میں نے نہیں لیے۔ جی ہمیں پتہ ہے آپ کا یہی جواب ہوگا، کسی کو آپ کا خیال ہی نہیں، اس لیے ہم سب بھائیوں نے آپ کے لیے عید کی شاپنگ کی ہے، عمیر نے کہا۔ اس کا سارا زور کسی پر ہی تھا۔ آفاق نے چونک کر صوفی کی طرف دیکھا، یعنی اس نے سب کو بتایا ہوا تھا سب کچھ۔ بھابھی کی طرف کیا دیکھتے ہیں، ہمیں نظر نہیں آتا کیا؟ شہریار نے کہا تو وہ شرمندہ ہو گیا۔ اتنے میں عاصم اور قاسم کچھ پیکٹس اٹھا لائے۔ یہ لیں بھابھی، یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے عید گفٹ۔ انہوں نے بہت سارے پیکٹ صوفی کے سامنے ڈھیر کر دیے۔ خوبصورت سا سوٹ، میچنگ سینڈل، چوڑیاں، جوڑلی اور وہ نہ جانے کیا کیا تھا اٹھا لائے تھے وہ۔ صوفی کی آنکھیں اتنی محبت پر بھیگ گئیں
अभी वो कुछ कहना चाहती थी कि शहनाज साहब अपने कमरे से निकल आए। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जाओ अपने कमरे में, खबरदार बगैर किसी ज़रूरत के अपने कमरे से बाहर निकले तो। उन्होंने शहरियार को झाड़ा। शहरियार मुंह बनाकर ऊपर जाने लगा तो उमैर ने उसे मुंह चढ़ाया। इतने में फहद बाहर से आया। वो शक्ल से ही थका हुआ लग रहा था। तुम फहद की हैरान नजरें सोफे के कोने पर चुपचाप बैठी लड़की पर पड़ी जो इर्द गिर्द से बेनियाज लड़की पर पड़ी है जो इर्द गिर्द से बेनियाज किसी और ही जगह में पहुंची थी। फहद की आवाज़ पर हड़बड़ाकर खड़ी हो गई और फहद को देखकर तो जैसे बुत बन गई। फहद भाई, ये मेरी रूममेट है, इसका इस दुनिया में एक शौहर के सिवा कोई नहीं। वो मरदूद इसे भूल कर न जाने कहाँ दफ़ा हो गया है। बड़ा ही खबीस इंसान। मारूफ ने तारुफ का फरीज़ा अंजाम देना चाहा मगर फहद ने जैसे कुछ सुना ही ना था और तीर की तरह इस लड़की की तरफ बढ़ा। कहाँ चली गई थी तुम? कहाँ नहीं ढूंढा तुम्हें, बस पागल होने की कसर रह गई थी। उसने सबा को झंझोड़ कर रख दिया जबकि मारूफ ने सूरत हाल समझ आते ही ज़बान दांतों तले दबा ली। वो फहद को कैसे कैसे अलकाबात से नवाज चुकी थी। शहरियार सीढ़ियों से ही पलट आया था। भाभी नंबर 3। कासिम हंसते हुए उमैर और अजीज़ के कानों में बोला। अब तो मुझे भूल ही चुके थे, वापस ही नहीं आए। हॉस्टल बंद हो गया तो कहाँ जाती मैं? आखिरकार सबा के ने भी ज़ुबान खोली तो बता तो देती। फहद ने एक दफ़ा फिर उसे झंझोड़ा तो वो ज़ोरों शोर से रोने लगी जबकि शहरियार ने आकर फहद को पीछे किया। फहद बस करो, गलती तुम्हारी अपनी है, इस पर क्यों अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हो? शराज साहब ने कहा तो वो सर पकड़कर दूसरे सोफे पर जा बैठा। इतने महीनों से ढूंढ रहा हूँ इसे, दिमाग ख़राब हो गया था मेरा ये सोच सोच के कि न जाने कहाँ गई होगी। इसने थके थके लहजे में कहा तो सबा ने रोते हुए उसकी तरफ देखा। वाकई वो उलझा हुआ लग रहा था। चलो अब बस करो, जो भी हो गया हमारी बहू खैर खैरियत से अपने घर आ गई, हमारे लिए यही काफ़ी है। शराज साहब ने सबा के सर पर हाथ रखते हुए कहा। और तुम अब बैठ क्यों गए हो? जाओ जाकर सबा बेटी की ईद की शॉपिंग करवाओ। परसों मारूफ की रुखसती के साथ ही तुम लोगों का वलीमा भी अरेंज कर लेते हैं। शराज साहब ने मिनटों में सारा प्रोग्राम तरतीब दे दिया। मगर सबा ने कुछ कहना चाहा मगर फहद खड़ा हो चुका था। चलो गाड़ी स्टार्ट किए। वो फ्रंट डोर खोले बैठा था। उसके बैठते ही उसने गाड़ी एक झटके से आगे बढ़ा दी। आई एम रियली सॉरी, मगर आप ही बताएं मैं कैसे आपको बताती। ये सब हालात फहद की हालत देखकर सबा ना चाहते हुए भी खुद को कसूरवार ठहराकर उससे माफ़ी मांग रही थी। प्लीज़ कुछ तो बोलें। उसके मुसलसल चुप रहने पर उसने कहा, आज इतने अरसे बाद तुम्हारी आवाज़ सुनने को मिली है। वो गाड़ी रोक कर उसकी तरफ मुड़ा। सो तुम ही बोलती रहो ना जी। वो हैरान रह गई। उसे लगा था कि अभी वो और गुस्सा करेगा मगर मुझे बहुत गुस्सा था तुम पर, लेकिन तुम्हें देखते ही सब खत्म हो गया। सो अब सॉरी की ज़रूरत नहीं क्योंकि गलती मेरी ही थी। सबको बता देता तो मैं अकेला तो फिर भी भूल जाता मगर ये शैतानों की फ़ौज भूलने ना देती। उसने हंसते हुए कहा। ऐसे मिसिस, आप भूलने वाली चीज़ नहीं है। आंखों में शरारत लिए वो इसकी तरफ झुका तो वो झुककर बाहर देखने लगी। तुम लोग कहाँ जा रहे हो? फहद के जाने के बाद शहरयार को अपने कमरे में बंद कर दिया गया था जबकि मारूफ ऊपर ही अब दूसरे रूम में थी। अब आफाक ने उमैर अजीज़ को इकट्ठा बाहर जाता देखा तो पूछा, भाई समझा करें ना, ईद का चांद देखने जा रहे हैं। उमैर ने कहा, क्या मतलब? आफाक ने पूछा, आपको कहाँ मतलब समझ आता है? आपका तो चांद आपके पास आसपास ही है पर आपको दिखाई नहीं देता, अजीज़ ने कहा और दोनों बाहर निकल के आसम व कासम न जाने कौन से कोने कुदरों में घुसे हुए थे। मैदान साफ था। किचन से खटपट की आवाज़ें आ रही थी। सूफी जल्दी जल्दी सुबह के लिए चीज़ें तैयार कर रही थी। वो जाकर उसके पीछे खड़ा हो गया। आप? वो मुड़ी तो डर गई। हाँ जी, मैंने सोचा मैं भी ईद का चांद देख लूँ जो मेरे आसपास है। उसने सूफी के गीले बाल पकड़े लिए। सूफी को गोया करंट लगी। मतलब बोलना भी मुहाल हो रहा था। सिर्फ एक बात कहनी है, अगर 1000 वॉट का बल्ब लेकर भी ढूंढता तो मुझे तुम्हारे जैसी लड़की नहीं मिलती। मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं थी। लेकिन उसकी इस बात पर सूफी ने उसकी तरफ देखा। मगर अब शदीद किस्म की हो गई, न जाने क्या जादू है तुम में। वो मुझे काम करना है। उसने घबराकर हाथ छुड़ाना चाहा मगर फाकी की गिरफ्त काफ़ी मजबूत थी। उसने इतने अरसे काम ही तो करती रही हो बस, अब और कुछ नहीं करना सिवाय। सूफी का चेहरा सुर्ख हो रहा था। आफाक नहायत तसल्ली और फुर्सत से उसे ही देख रहा था। तुमने मेहंदी नहीं लगवाई? उसने पूछा ताकि वो कुछ तो बोले। नहीं, वो जल्दी उतर जाएगी ना, लेकिन मुझे बहुत पसंद है। शादी की पहली रात तुम्हारी मेहंदी की खुशबू ने मुझे बहुत डिस्टर्ब किया था। अब वो क्या कहती, चलो आओ शॉपिंग भी तो करनी है। मगर वो तो सब ने गिफ्ट दिया है, मगर कल तो तुम मेरी पसंद के कपड़े पहनोगी ना। उसके नाना करने के बावजूद उसे खींचता हुआ लेकर बाहर निकल आया। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? फारूक उछल पड़ी। शहरियार अचानक ही उसके कमरे में दाखिल हुआ था।
वो ईद का चाँद देखने मतलब वो हैरान हुई, भाई आप ईद का ये चाँद बाहर जाकर फुर्सत से देख सकते हैं, डैडी किसी भी वक़्त आ सकते हैं। बाहर से कासिम की आवाज़ आई तो उससे झट मारूफ का हाथ पकड़ा और बाहर निकल आया। अंकल ने देख लिया तो क्या कहेंगे? मारूफ रुक गई। अगर तुम्हें यही खड़ी रही तो ज़रूर देख लेंगे। वो उसे लिए बाहर आ गया। मगर कहाँ जाना है भाई? शादी से पहले पहली और आखिरी चाँद रात है, इस पर भी डैडी ने पहरा लगा दिया तो कुछ ना कुछ तो करना था ना। वो मज़े से बोला तो वो भी उसकी निराली मंतक सुनकर हंस पड़ी। अरे इतनी जल्दी है आपको दी एंड की? अभी तो आपने कैसर लाइला की रौनक देखी ही नहीं। चलिए फिर देखते हैं कैसर लाइला का एक और रूप देखने के लिए। जी जी, ये आवाज़ से बिल्कुल कैसर लाइला से ही आ रही है। अंदर चलिए ना, रास्ता तो याद ही होगा ना आपको? बिल्कुल बिल्कुल वही वाला। आज ईद का दिन है और साथ ही शहरियार साहब की ढोलकी भी। ओहो, अंदर चलें, सब मालूम हो जाएगा। जी तो ये लॉन्च में ही सब जमा है। उमैर साहब ढोलक बजा रहे हैं, आयज़ा को सादा ताड़ रहे हैं, लेकिन वो भी आयज़ा ही है, बराबर उन्हें घूरे की इग्नोर किए जा रही है। फ़ायज़ा साहिबा मारूफ बीबी के साथ घुसी बैठी है सामने वाले सोफे पर। फ़हाद साहब अपनी मिसिस के साथ बरजमान है और आज तो उनकी शौकियाँ भी अरूज पर हैं। स्वाभाविक कल की निस्बत आज ज़्यादा पुरएतमाद नज़र आ रही है। फ़ायज़ा अगर मारूफ के दाएं जानब बरजमान है तो अजीज़ साहब बाएं जानब साइड पर बैठे हैं। कासिम और आसिम पहले तो गाने में मसरूफ़ थे, मगर कुछ देर पहले सामने वाले और साथ वाले बंगले से 2 मेहमान लड़कियां आई थी, सो उस वजह से और उनकी तवज्जो अब इधर ज़्यादा और कानों पर कम थी। शराज साहब ड्राइंग रूम में अपने दोस्तों को कंपनी दे रहे थे और दूल्हा साहब तो गायब है का यही समझे ना आप? अरे भाई, उनके साथ कल रात बहुत बुरी हुई। वापसी पर शराज साहब ने उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया। सो अब वो शराज साहब की निगरानी में थे, यानी ड्राइंग रूम में बैठे जमाइयाँ ले रहे थे। मगर खैर इतने सीधे तो वो भी नहीं थे, किसी न किसी काम से बाहर आ जाते और फिर शराज साहब को जहमत करना पड़ती उनके कान पकड़ कर वापस ले जाने की। अरे ये कौन है? वाओ, ये अपने आफाक साहब और सूफी बीबी हाथों में हाथ डाले सीढ़ियों से उतरते हुए। आफाक की तो सरगोशियाँ ही ख़त्म होने को नहीं आ रही थी और सूफी के चेहरे को आप किसी मेकअप की ज़रूरत ही नहीं थी। आज कसर लालम में के आंगन में यके बाद दीगरे कई चांद उतरे थे और कैसे लाला वजूद जन से सज सा गया था। कहीं 1 साल पहले यहाँ कोई सिर्फ नाजुक नामी कोई चीज़ ही नहीं थी और आज तो जैसे उसकी किस्मत जाग उठी थी। अच्छा चलें, अब इन्हें एक खुशहाल और खुशगवार ज़िंदगी की दवाएं दें और अपने अपने घर जाएं। दूसरों के घर बिन बुलाए मेहमान बुलाए जाना अच्छी बात नहीं। अपने घर जाकर ईद मनाएं और खुश रहें। अपने खर्चे पर ईद मुबारक। ख़त्म शुरू। फ्रेंड्स, यहाँ पे नावल ख़त्म हो रहा है, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मैं जब भी नावल अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नावल के साथ